إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفقه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين حسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم آمين الحمدللہ آج 28 جنوری 2018 کو سنڈے کے دن قرآن کلاس نمبر 282 میں ہم انشاءاللہ تعالی سورہ یاسین کی آیت نمبر 22 سے آن ورڈ امید ہے کہ آج انشاءاللہ اسے کمپلیٹ کر لیں گے انشاءاللہ پچھلی دفعہ ہماری جو گفتگو ہے وہ آیت نمبر 21 کے اوپر کنکلوڈ ہوئی تھی جو کہ پارہ نمبر 22 کی آخری آیت ہے اور وہیں سے وہ واقعہ شروع ہوا تھا جس کی آج پوری ڈیٹیل انشاءاللہ تعالی ہم ڈسکس کریں گے سیدنا حبیب نجار رحمہ اللہ تعالی کے بارے میں سورہ یاسین کی آیت نمبر 21 میں آیا تھا 22 پارے کی آخری آیت میں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وجاء من اقصى المدینة رجل یسعى قال یا قوم اتبعوا المرسلین اتبعوا من لا يسألكم اجرا وهم مهتدون اور شہر کے پرلے کنارے سے ایک شخص دوڑتا ہوا آیا اور اس نے اپنی قوم سے کہا کہ پیغمبروں کی اتباع کرو ان پیغمبروں کی کہ جو تم سے اس دعوت و تبلیغ کے عوض کوئی اجر ڈیمانڈ نہیں کرتے اور وہ ہدایت پر ہیں اس آیت مبارکہ جو سورہ یاسین ہے آیت نمبر 21 اس سے یہ بات بھی پتہ چلی کہ سلیم الفطرت لوگ جو ہوتے ہیں وہ ہر زمانے میں ہر قوم میں موجود رہے ہیں اگرچہ قوموں کی اکثریت وقت کے پیغمبروں کو یا پیغمبروں کے بھیجے ہوئے جو فرستادے ہوتے ہیں ان سے انکار کر دیتی ہے لیکن ایسے سلیم الفطرت لوگ ہمیشہ موجود رہتے ہیں جو دل سے حق کی آواز کے اوپر لبیک کہتے ہیں اور ان کے لیے سب سے زیادہ جو اس میں موٹیویشنل چیز ہوتی ہے وہ یہ ہوتی ہے کہ یہ جو دعوت و تبلیغ کا کام کر رہے ہیں ایک اللہ کا تعارف کروا رہے ہیں وہ اس کے عوض آپ سے کوئی اجر ڈیمانڈ نہیں کر رہے یہ انبیاء اکرام علیہ السلام کا طرح امتیاز ہے سورة العراف پوری پڑھ کے دیکھ لیں سورة القصص پڑھ کے دیکھ لیں اس کے علاوہ بھی قرآن حکیم میں جہاں پہ بھی انبیاء رسل آئی ہیں تو ہر دفعہ یہ بات ریپیٹیشن کے ساتھ آتی ہے کہ انبیاء اکرام علیہ السلام جب کبھی بھی اپنی امتوں کو دعوت دیتے ہیں تو وہ دعوت توحید کے ساتھ دلیل کے طور پر جہاں پر اپنا کریکٹر پیش کرتے ہیں ساتھ ہی ساتھ اس چیز کو بھی ڈومیننٹ کرتے ہیں کہ ہم اس دعوت و تبلیغ کے عوض تم سے کوئی معاوضہ طلب نہیں کرتے ہمارا معاوضہ ہمارے رب کے حضور پکا ہے ہم اس سے اس کا اجر لیں گے جو ہم دعوت و تبلیغ کا کام کر رہے ہیں اور اسی حوالے سے جو میرا ایک لیکچر بڑا ڈیٹیل کے ساتھ ریکارڈ ہے مسئلہ نمبر 51 کے عنوان سے
جس میں میں نے قرآن حکیم سے کراس ریفرنس کے طور پر 11 مقامات سے آیات پیش کی تھیں اور 17 صحیح الاسناد احادیث صحیح بخاری اور صحیح مسلم سے پیش کی تھیں کہ دنیا میں جو لوگ دعوت و تبلیغ کا کام کرنے والے لوگ ہیں ان کا یہ ترہ امتیاز ہے کہ وہ دعوت حق کے عوض کسی سے کوئی اجر ڈیمانڈ نہیں کرتے اور ہمیشہ یہی کہتے ہیں کہ ہمارا اجر ہمارے رب کے حضور پکا ہے. اور اس کے اگینسٹ جو لوگ دین کو بیچتے ہیں, دین سے مال کمانا شروع کر دیتے ہیں اللہ کی آیات کو بیچ کر, ان کو کنڈیم کیا گیا ہے. اور اس لیکچر مسئلہ 51 کا عنوان یہی تھا, رزق حرام کی مذمت, دنیا پرستی کا انجام اور اس کا علاج, جس میں میں نے 17 صحیح الاسناد احادیث اور قرآن حکیم سے 11 مقامات کراس ریفرنس کے طور پر پیش کیے تھے. اور یہ چیز بھی میں نے اس میں کھول کر بیان کی تھی کہ قرآن حکیم میں حرام خوری کے کانٹیکسٹ میں جتنی بھی آیات آئی ہیں یہ سب کی سب آیات جو ہے پرٹیکولرلی علماء سو کے بارے میں ہے کہ وہ اللہ کی آیات بیچتے ہیں اور اس کے عوض وہ مال بٹورتے ہیں لوگوں سے, اور یہ ان کا سورس آف انکم اس حوالے سے بن جاتا ہے. اسی طرح کی ڈیٹیلز جو آتی ہیں وہ سورہ ہود میں بھی آتی ہیں بڑی ڈیٹیل کے ساتھ. یعنی قرآن حکیم میں سورت الاعراف اور سورہ ہود یہ دو صورتیں ایسی ہیں جن میں اللہ تعالیٰ نے انبیاء کرام علیہ السلام کا بڑی ڈیٹیل کے ساتھ ذکر کیا ہے, اور اس میں ٹاپ آف دا لسٹ 7 انبیاء کرام علیہ السلام ہیں جن کا ذکر قرآن حکیم میں بہت تواتر کے ساتھ آیا ہے. 3 جو ہے وہ پری ابراہیمک ہیں اور 3 جو ہے وہ پوسٹ ابراہیمک ہیں. مسئلہ نمبر میرا 114 ریکارڈڈ ہے رسولوں کی دعوت سے ریلیٹڈ, اس میں میں نے ڈیٹیل کے ساتھ رسول انبیاء کرام علیہ السلام ان میں فرق کیا ہے ان کی دعوت کے حوالے سے ڈسکشن کی ہے. وہ جو پری ابراہیمک ہیں وہ سیدنا نوح علیہ السلام, سیدنا ہود علیہ السلام اور سیدنا صالح علیہ السلام, اور پھر ابراہیم علیہ السلام بیچ میں آگے, اور پھر پوسٹ ابراہیمک میں آپ سیدنا شعیب علیہ السلام آ جاتے ہیں, سیدنا موسیٰ علیہ السلام اور ان کے ساتھ ان کے سپورٹیو سیدنا ہارون علیہ السلام اور سیدنا لوط علیہ السلام جو بھانجے یا بھتیجے بھی تھے سیدنا ابراہیم علیہ السلام کے, ان کا زمانہ پایا. یہ 7 پیغمبر ہیں جن کا سب سے زیادہ ذکر جو ہے وہ قرآن حکیم میں آیا ہے, اور ان کا ڈیٹیل جو ذکر ایک ایک قوم کی طرف جو یہ مبعوث ہوئے اس کے اگینسٹ پھر انہوں نے کیا دعوت پیش کی, اس کے اینڈ پہ ہر نبی کی ایک جو دعوت کا ترہ امتیاز ہے جو ایک جملے کے طور پر اللہ تعالیٰ نے نقل کیا ہے ہر نبی کے ساتھ الگ الگ, اور یہ آیت بار بار سورہ ہود میں ریپیٹ ہوئی ہے. اور میں نے بتایا تھا کہ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے کرامت ہوئی کہ میرا مسئلہ نمبر جو 51 ہے وہ اسی ٹاپک پہ تھا, اور سورہ ہود کی آیت نمبر 51 بھی یہی ہے. ویسے تو سورہ ہود میں بار بار یہ آیت ریپیٹ ہوئی ہے لیکن 51 پہ بھی آئی ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا قوم لا اسألکم علیہ اجرا, اے میری قوم میں اس دعوت و تبلیغ کے عوض تم سے کوئی اجر نہیں مانگتا. ان اجری الا علی الذی فطرنی, میرا اجر تو نہیں ہے مگر اسی کے حضور پکا, وہی مجھے اجر دے گا جس نے مجھے پیدا کیا ہے. افلا تعقلون, کیا تم عقل نہیں کرتے, عقل سے کام نہیں لیتے کہ ایک شخص دعوت و تبلیغ کے عوض تم سے کوئی مال نہیں بٹور رہا, کوئی اس نے چندہ بک نہیں بنا لی ہے, وہ لوگوں سے مال بٹور نہیں رہا اس حوالے سے کہ میں تمہیں دعوت و تبلیغ سکھا رہا ہوں. تو یہ سب سے بڑا ثبوت ہے کہ وہ کوئی ایسی دعوت نہیں لانچ کر رہا جس سے وہ اپنے بال بچوں کا پیٹ پالنا چاہتا ہے یا وہ دنیا میں عیاشی کی زندگی گزارنا چاہتا ہے. تو یہ آیت بار بار قرآن حکیم میں ریپیٹ ہوئی. خود ہمارے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جو اعلان نبوت سے پہلے کی زندگی ہے بڑی ڈائنامک لائف تھی. ایک کامیاب تاجر تھے, مکے کی ایک امیر ترین عورت سیدہ خدیجہ سلام اللہ علیہا کے ساتھ آپ کا نکاح ہو گیا تھا, اور آپ بڑی ایک سمجھ لیں اس زمانے کے اعتبار سے لگژریس لائف گزار رہے تھے. لیکن جیسے ہی دعوت و تبلیغ کا کام شروع کیا تو ظاہر ہے کہ آپ یہ کام پیرلل میں تو نہیں چل سکتے تھے, تو آپ نے وہ اپنا تجارت والا معاملہ ختم کر دیا. پھر مرتے دم تک یہی حالت رہی محمد اور آل محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی, کہ صحیح بخاری اور مسلم کی متفق علیہ حدیث ہے, عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ وسلام اللہ علیہ کہتی ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وفات تک ہماری یہ حالت تھی کہ بعض اوقات ایک مہینہ, بعض اوقات دو مہینہ, اور بعض اوقات 3-3 مہینے تک ہمارے گھر چولہا نہیں جلتا تھا, صرف دو کالی چیزوں پہ گزارا ہوتا تھا, ایک کھجور ایک پانی, اور وہ بھی نہ سمجھیں کہ کوئی
منوں کے حساب سے کھجوریں تھیں، دو کھجوریں اور ایک میٹھا پانی کا پیالہ صبح کے وقت اور ایک شام کے وقت. ظاہر میٹھا پانی بھی وہاں پہ ریگستان کے علاقے میں ایک ایشو تھا، یعنی سبسسٹنس لیول کے اوپر لائف گزاری. پھر بخاری و مسلم کی متفق علیہ حدیث ہے، نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ دعا کیا کرتے تھے، اے اللہ محمد اور آل محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بس اتنا ہی رزق دینا کہ ان کی روح اور جسم کا رشتہ برقرار رہے، اس سے زیادہ رزق نہیں چاہیے. تو سبسسٹنس لیول کے اوپر جو دائین اسلام ہے وہ زندگیاں گزارتے رہے، اور ظاہر ہے کہ جب وہ اسلام کے لیے وقف ہوتے تھے پھر ان کو بیت المال ہی سے اپنی گزر بسر کرنی پڑتی تھی. ہمارے خلفائے راشدین نے بھی بیت المال سے یہ سارے معاملات جو ہے وہ چلائے ہیں. اور میں جو اکثر اس چیز کی مذمت کرتا ہوں کہ رزق حلال سورس آف انکم دین کو نہ بنایا جائے، اس کے ساتھ میں یہ بار بار یہ ریپیٹ کرتا ہوں کہ سبسسٹنس لیول کے اوپر حلال ہے اگر کوئی شخص سورس آف انکم دین کو بنا لے. میرا تو یوٹیوب کے اوپر ہزاروں لوگ بلکہ لاکھوں لوگوں تک وہ کلپ پہنچ چکا ہے مختلف سوشل موڈز کے ذریعے. امام مسجد کی تنخواہ کا مسئلہ اس میں نے بتایا، نماز پڑھانے کی وہ تنخواہ نہیں، البتہ قرآن حکیم کی تعلیم کی وہ تنخواہ لے سکتا ہے، قرآن کی ایجوکیشن دینے کی. اسی طریقے سے جو پروفیسرز ہیں کالجز کے اندر، چاہے وہ عربی سکھا رہے ہیں یا قرآن حکیم کی تعلیم دے رہے ہیں، وہ اس کے عوض معاوضہ لے سکتے ہیں. یہ جائز ہے، پسندیدہ عمل نہیں ہے، جائز ہے. البتہ قرآن حکیم کو لوگوں کی مرضی کے فتووں کے لیے بیچنا احادیث میں اپنی، یعنی اس اعتبار سے اس میں رائے کو داخل کرنا کہ لوگوں سے مال بٹورا جائے لوگوں کی مرضی کے فتوے، اسی کو قرآن حکیم میں کنڈیم کیا گیا. بل اسی کانٹیکسٹ میں میں ایک چیز اس حوالے سے بھی ضمناً عرض کر دوں، اکثر لوگ مجھے یوٹیوب کے اوپر جو ہے وہ اس حوالے سے جو مونیٹائزیشن ہے اس کے حوالے سے ای میلز بھی کرتے رہتے ہیں. میں نے دو لیکچرز پہلے بھی اس کے حوالے سے کچھ ڈسکشن کی تھی کہ یوٹیوب کے اوپر جو مونیٹائزیشن کے ذریعے لوگ رقم کما رہے ہیں، ہم اس کے اوپر کوئی شرعی فتویٰ نہیں لگاتے ہیں، نہ کبھی پہلے لگایا ہے نہ کبھی مستقبل میں ارادہ ہے. صرف ہمارا پوائنٹ آف ویو یہ ہے کہ مونیٹائزیشن یوٹیوب کے اوپر جو لوگ کر رہے ہیں وہ کسی کی ویڈیو چوری نہ کریں، کیونکہ اگر کسی اور شخص کی محنت ہے اور آپ اس کو یوٹیلائز کر رہے ہیں تو ظاہر ہے یوٹیوب کے نزدیک بھی کاپی رائٹس کلیم ہوتے ہیں، اور یہ دنیاوی اعتبار سے بھی بالکل حرام کام ہے. ہاں آپ کی اپنی محنت ہے، ایک بندہ نیشنل جغرافی کے لیے کوئی ویڈیو بناتا ہے اور وہ اس میں کوئی شریک باہت نہیں ہے، اس کے بعد مونیٹائزیشن کے ذریعے اس کی رقم آمدن شروع ہو جاتی ہے، ٹھیک ہے، کوئی اس میں حرج نہیں ہے. اسی طریقے سے قرآن و سنت کی جو دعوت و تبلیغ کے حوالے سے بھی ہمارے کئی ایک چینلز ہیں علماء کے آل اوور دا ورلڈ جو انہوں نے مونیٹائز کیے ہوئے ہیں، لیکن اس میں یہ ہے کہ مونیٹائزیشن کرتے وقت اس چیز کا دھیان رکھا جائے کہ جو ایڈز چلتے ہیں گوگل کی طرف سے ان کی کیٹیگرائزیشن کر لی جائے کہ کوئی ایسا ایڈ نہ چلے جو کہ شرعی حدود کو پھلانگ رہا ہو، یا ایسا کوئی ایڈ بیچ میں انٹر نہ ہو جائے جس کی وجہ سے دعوت و تبلیغ کا نقصان ہو. یعنی میں ذاتی طور پہ ایسے ایڈز جو ویڈیو کی فارم میں ہیں اور وہ دعوت و تبلیغ کے حوالے سے کسی اسکالر کی ویڈیو چل رہی ہے اور وہ بیچ میں اشتہار کود پڑتا ہے اور وہ ویڈیو ادھر ہی رہ جاتی ہے اور بیچ میں 30 یا 40 سیکنڈ یا 1 منٹ کا اشتہار چل پڑے، اب 40 سیکنڈ کس نے انتظار کرنا ہے، وہ ویڈیو ہی چھوڑ دے گا. اس قسم کے اشتہارات نہ ہوں جس کی وجہ سے دعوت و تبلیغ کا نقصان ہو، حرام چیزوں کے اشتہارات نہ ہو. البتہ کوئی جے پی جی کی فارم میں نیچے اشتہار آ جاتا ہے، سائٹ کے اوپر آ جاتا ہے جس سے ویڈیو کے اوپر کوئی اثر نہیں پڑتا، تو اس میں جواز والا معاملہ ہے. اور اس کو کوئی دین بیچنا نہیں ہے، کیونکہ دین بیچنا یہ ہے کہ جو علماء اس قسم کی ویڈیوز ریکارڈ کروا کے یوٹیوب پہ چڑھا رہے ہیں، اس کے بعد جن لوگوں نے ان سے استفادہ کرنا ہے وہ ان سے یہ ڈیمانڈ کرنا شروع کر دیں کہ جناب میری ویڈیو صرف وہ دے سکتا ہے جو اتنے پیسے جو ہے وہ مجھے پے کرے، ورنہ وہ یوٹیوب سے ڈاؤن لوڈ ہی نہیں ہوگی. تو یوٹیوب تو نہیں ایسی کوئی جو ہے وہ فیسلٹی دیتا کہ وہ ڈاؤن لوڈ ہی نہیں ہوگی، یا ویب سائٹ اس نے بنائی ہوئی ہے اور اس کے اوپر ریسٹرکشن لگا دی ہے کہ پر لیکچر میں $1 ڈیمانڈ کروں گا آپ سے، تب آپ لیکچر جو ہے وہ ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں، یا کوئی اینڈرائڈ ایپ لانچ کر دی ہے اور جتنی دفعہ وہ ایپ ڈاؤن لوڈ کی جاتی ہے اس کے عوض وہ آپ سے کہتے ہیں جی مجھے $1 چاہیے. جس طرح میں نے بتایا اسلام 360 کے لیے میں نے ایک ویڈیو کلپ بھی اس کی پروموشن کے لیے ریکارڈ کروا کے دیا تھا زاہد چیپا بھائی کو، تو وہ آلموسٹ 24 لاکھ ان کے جو ہیں وہ اس وقت یوزر موجود ہیں، 2.4 ملین. تو اگر وہ $1 بھی قیمت رکھتے اینڈرائڈ ایپ کو انسٹال کرنے کی، تو $1 ایک بندے کے لیے دینا تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، تو $24 لاکھ گھر بیٹھے کما سکتے تھے. لیکن اس نیک شخص نے 50 لاکھ روپے سے زیادہ اپنی جیب سے یا اپنے قریبی دوستوں سے اکٹھا کر کے اس اینڈرائڈ ایپ کو،
یعنی اسٹیبلش کرنے میں لگایا ہے الحمدللہ، اس لیے میں نے اس کے لیے وہ ویڈیو بھی ریکارڈ کروائی تھی۔ تو اس اعتبار سے یوٹیوب کے اوپر بھی جو مونیٹائزیشن اگر اس حوالے سے ہو رہی ہے کہ اس میں کوئی شریک باہتیں نہیں ہیں اور اس میں کوئی اس طرح کی ریسٹرکشن یقیناً ابھی تک میرے علم میں تو نہیں ہے کہ کوئی شخص کہے جی میری ویڈیو صرف وہی دے سکتا ہے جو اتنا مجھے چندہ دے۔ ہاں سائیڈ بینیفٹ کے طور پر یوٹیوب والوں کی طرف سے یہ جو آفرز لگائی جاتی ہیں اس کے اگینسٹ اگر ایسا پیسہ آتا ہے اور وہ دین کے کام میں استعمال ہوتا ہے تو اس میں کوئی شریک بات نہیں ہے، لیکن اس میں پیسہ کمانے کے لیے اگر آپ اس قسم کے تھم نیلز بنائیں جو جھوٹ کے اوپر مبنی ہوں اور آپ لوگوں کی ویڈیوز جو ہیں وہ اس اعتبار سے یوز کرنا شروع کرتے ہیں تو یہ بالکل حرام ہے۔ جس طرح میری کئی ویڈیوز کو لوگوں نے مونیٹائز کیا ہوا ہے اور میں بار بار منع کرتا ہوں یہ کام میرے ساتھ نہ کریں، کہ انہوں نے یعنی میں نے کسی مکبہ فکر کے کسی اسکالر کے اوپر گرفت کی ہے کتاب و سنت کی روشنی میں، اور ہماری ویڈیوز بھی اکثر اس اعتبار سے بعض اوقات پاسٹ میں اپلوڈ ہوتی رہی ہیں کہ فلاں شخص کو علمی چیلنج۔ اب چیلنج کا مطلب یہ نہیں کہ فلاں شخص کو مناظرے کا چیلنج، علمی چیلنج سے مراد ہے کہ یہ اس کے لیے چیلنجنگ صورتحال ہے کہ وہ ان چیزوں کا جواب ہمیں نہیں اپنی پبلک کو دے کہ یہ جو ان کی غلطیاں ہیں کتاب و سنت کی روشنی میں ہم نے جو گرفت کی ہے، تو وہ کوئی مناظرے کا چیلنج نہیں ہوتا۔ میں تو پہلے دن سے مناظروں کے خلاف ہوں، بلکہ میں تو سمجھتا ہوں آج کے دور میں تو اسلام کی بدنامی کا ذریعہ یہ مناظر ہے، عام لوگ جو ہیں وہ پھر دین سے متنفر ہو جاتے ہیں، پہلے دن سے یہ میرا موٹو ہے، ادروائز یہ دعوت کب سے دفن ہو چکی ہوتی اگر ہم علماء کے ہتھے مناظروں کے حوالے سے چڑھ جاتے۔ لیکن وہ میں نے گرفت کی، وہ ایک بندے نے وہ تھم نیل چڑھایا، اس کے اندر اتنا بڑا مناظرہ لفظ لکھ کے ایک طرف میری تصویر لگائی ہوئی ہے، ایک طرف اس عالم دین کی تصویر لگائی ہوئی ہے۔ اب وہ کلپ جو ہے میرے خیال ایک مہینے کے اندر 500,000 سے زیادہ لوگ دیکھ چکے ہیں۔ اب 500,000 سے زیادہ اگر لوگ دیکھ چکے ہیں تو آپ سمجھ لیں کہ 100,000 جو کلکس ہیں اس کے اوپر کتنے بنتے ہیں جی؟ $100 $100 بنتے ہیں 100,000 کلک کے اوپر۔ اگر وہ 500,000 کلپ ہو چکے ہیں تو $500، تو آپ وہ دیکھ لیں اس نے کتنی کمائی کر لی ہے، لیکن جھوٹ کے اوپر مبنی وہ کمائی ہے، کیونکہ مناظرہ تو ہوئے نہیں ہے پریکٹیکلی، وہ تو ایک علمی ڈسکشن ہے، علمی چیلنج کے عنوان سے ایک چیز بات کی گئی تھی، اس کو مناظرہ بنا دیا، اس قسم کی جھوٹ۔ پھر دوسرا وہ آنر بھی نہیں ہے اس کے پاس اس کی ویڈیو کی، اس کو یہ کام نہیں کرنے چاہیے۔ میں نے عام اجازت دی ہوئی ہے میری ویڈیوز اپلوڈ کریں، لیکن ہماری ویڈیوز کو کوئی دوسرا شخص مونیٹائز نہ کرے، ہم اس کی قطعاً کسی کو اجازت نہیں دیتے۔ البتہ اس حوالے سے اگر ہمارے یوٹیوب چینل کی کوئی مونیٹائزیشن والا معاملہ اگر اس حوالے سے آگے چلتا ہے، جس طرح ہمیں فیڈ بیک ملا، ہمیں سب سے زیادہ جو مصیبت کاٹنی پڑ رہی ہے آج کل وہ یہ ہے کہ میری ویڈیوز کو لوگ آؤٹ آف کانٹیکسٹ کاٹ کے نا ٹکڑے، اور وہ سیاق و سباق سے ہٹا کے اپنا لکمہ اس کے منہ میں ڈال کے یوٹیوب پہ چڑھا دیتے ہیں، اور اس کی وجہ سے ہمارے خلاف ایک پبلک کے اندر اشتعال پیدا کرنے کی کوشش کرتے ہیں، دیکھو یہ کیا کہہ رہا ہے۔ اس کی مثالیں میں کئی دفعہ دے چکا ہوں، مجھے آج اس کو ریپیٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، آپ میری ویڈیو دیکھ لیں، انجینئر محمد علی مرزا کے 8 اعلانات یوٹیوب کے اوپر لکھیں، اور اسی طریقے سے میرا ایک کلپ بھی ہے سوشل میڈیا کے اوپر دعوت حق انجینئر محمد علی مرزا کی، اس قسم کے آپ لکھیں تو وہ آپ کو کھل جائیں گے، میں نے کئی ایک مثالیں دی ہیں۔ تو اب ان چیزوں کے اوپر چیک کا ذریعہ ہمارے پاس، ہم تو یا تو 100 بندے بھرتی کر لیں جو یوٹیوب کے اوپر جو ایک سمندر ہے وہ روزانہ دیکھتے رہیں جی آج کس نے ویڈیو چڑھائی ہے، ہم تاکہ اس کو بلاک کروائیں، کاپی رائٹس کلیم کر کے ظاہر ہے وہ بلاک ہو جاتی ہے، لیکن اتنے ریسورسز ہمارے پاس موجود نہیں ہیں۔ اس کا ایک آسان حل جو ہمیں آئی ٹی کے لوگ بڑے عرصے سے کہہ رہے تھے پچھلے ایک سال سے مسلسل، وہ یہ تھا کہ آپ اپنے یوٹیوب چینل کو یعنی وہ شرعی اشتہارات کے حدود کے اندر مونیٹائز کر لیں۔ اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ جب آپ کی ویڈیو مونیٹائز ہوئی ہوگی تو اور اس پہ اشتہار چلیں گے، اس کے اگینسٹ جو انکم ہے ظاہر ہے وہ دین کے کام کے لیے بھی ہی صرف ہوگی، وہ کسی کی ذاتی تجوریاں بھرنے کے لیے یا وہ ڈشکرے قسم کے وہ باڈی گارڈ پالنے کے لیے استعمال نہیں ہوگی۔ تو اس کا سب سے بڑا جو ہمیں بینیفٹ حاصل ہوگا وہ یہ ہے کہ اب اگر ہماری کوئی ویڈیو کا ٹکڑا بھی کاٹ کے یوٹیوب پہ چڑھائے گا نا تو فوراً ہمیں ای میل آ جائے گی کہ فلاں بندے نے آپ کی یہ ویڈیو چڑھا دی ہے اور آپ کی طرف سے کاپی رائٹ کلیم ہے، آپ اگر کہتے ہیں تو یہ چلے گی ویڈیو، ادروائز آپ ایک کلک کریں آٹومیٹکلی وہ ڈیلیٹ ہو جائے گی۔ یعنی ہمیں کچھ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، اگر روزانہ لاکھوں لوگ بھی بیٹھ کے میرے خلاف ویڈیو چڑھانی شروع کر دیں کاٹ کاٹ کے، مجھے کوئی کسی کو ضرورت نہیں ہے، مجھے آٹومیٹکلی ای میل آ جائے گی کہ بھائی آپ کی یہ مونیٹائز ویڈیو تھی، اس کا فلاں حصہ اس نے یوز کر لیا، کیونکہ یوٹیوب تو اس کو بہت بڑا جرم سمجھتی ہے کہ کسی شخص کی آپ نے جیب ہی کاٹ لی ہے، وہ تو یہ سمجھتے ہیں کہ وہ ویڈیوز بنا کے اس کو سائیڈ بینیفٹ کے طور پر سورس آف انکم سمجھتا ہے،
چاہے وہ دنیاوی اعتبار سے یا دین کے اعتبار سے، یعنی ہر طرح کی ویڈیوز ہیں، نیشنل جغرافی کی ہیں، ڈسکوری کی ہیں، اس لیے آپ دیکھیں جو بڑی بڑی فلمیں ریلیز ہوتی ہیں اس کے اوپر ہالی ووڈ کی، وہ یوٹیوب پہ اس وقت تک نہیں آتی ہیں جب تک کہ وہ اجازت خود نہیں دیتے، وہ چڑھاتے ہی وہ بلاک ہو جاتی ہیں، ادروائز تو یہ اربوں کا نقصان ہو جائے جن لوگوں نے اربوں ڈالر لگا کے فلم بنائی ہوئی ہے۔ اس طریقے سے آپ دیکھیں قطر والوں نے جو عمر سیریز بنائی ہے، سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اوپر مووی، ہم نے بڑی کوشش کی کہ اس کی اردو ڈبنگ کے ساتھ ایجوکیشن پرپس کے لیے اس کو اپلوڈ کریں، فیس بک پہ تو ملینز آف پیپل نے دیکھی، لیکن یوٹیوب پہ ہم جیسے ہی چڑھاتے ہیں وہ بلاک ہو جاتی ہے کیونکہ انہوں نے کاپی رائٹس کلیم کیے ہوئے ہیں۔ تو اس حوالے سے ایک مونیٹائزیشن ایک بہترین ٹول ہے اس قسم کے فتنوں کے آگے بند باندھنے کے لیے، اس لیے میں اگرچہ اس چیز کا حامی نہیں تھا اس اعتبار سے جس کو آپ کہتے ہیں ایک تقوی، فتوی والی بات نہیں تقوی کے اعتبار سے، لیکن جب میں نے دیکھا ہے کہ اس کے نقصانات زیادہ ہونے شروع ہو گئے ہیں تو اب میں نے اپنے آئی ٹی کے لوگوں کو اس چیز کی اجازت دی ہے کہ وہ شرعی حدود کے اندر ہمارے جو چینلز ہیں ان کو مونیٹائز اس حوالے سے کریں تاکہ یہ والا جو فتنوں کا دروازہ ہے یہ بند ہو جائے، کیونکہ آپ دیکھ لیں کہ اس وقت الحمدللہ ٹاپ اگر آپ 10 لوگ نکال لیں دنیا میں اسلام کے سپیکرز ٹاپ 10 تمام زبانوں کے ملا کے، تو اس میں آپ کو ٹاپ آف دا لسٹ الحمدللہ جو ہے ہماری ویڈیوز ملیں گی، شاید طارق جمیل صاحب کا نمبر اوپر ہو، اور لیکن ظاہر ہے کہ وہ تو ایک خاص قسم کے وائز ہیں، وہ ایک یعنی آپ سمجھ لیں اخلاقیات کے اوپر جو اختلافی موضوعات اور ود ان کمپیریٹیو ریلیجن جو ود ان سیکٹس آف اسلام ہے اس میں تو کوئی بھی نہیں ہے، نہ ڈاکٹر ذاکر نائک ہیں، نہ نعمان علی خان ہیں، نہ کوئی اور سپیکر ہے، ان ٹاپکس پہ تو بات ہی نہیں کرتے، نہ غامدی صاحب ہیں۔ تو بہرحال الحمدللہ اس حوالے سے ظاہر ہے اب یہ کام پھیلتا جا رہا ہے، ملٹیپلائی ہوتا جا رہا ہے، تو ہمارے لیے بہت بڑا ایشو بنا تھا، تو میں نے اس حوالے سے ان کو اجازت دے دی، اور کلیریفیکیشن میں نے اس لیے دے دی ہے آن ایئر کہ تاکہ کوئی اس حوالے سے ہمارے کسی کو بھائی اس حوالے سے جو دعوت و تبلیغ کا کام کر رہے ہیں ان کو کوئی گالی گلوچ نہ کرنا شروع کر دے کہ یہ انہوں نے کیا کر لیا ہے، یہ میری اجازت سے ہو رہا ہے، اور اس کے میں نے آپ کو کانسیکوینسز بھی بتا دیے ہیں کہ ہمیں ایز اے لاسٹ ریزالٹ اس حوالے سے اس کو کرنا پڑ رہا ہے، اور ظاہر ہے کہ یہ کوئی بھی دین بیچنے والا معاملہ نہیں ہے، کیونکہ ہماری یوٹیوب کی ویڈیوز آج بھی فری ہیں، فریلی دیکھ سکتے ہیں، فریلی ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں، یہ سائیڈ بینیفٹ کے طور پر انہی کافروں نے جنہوں نے ہمیں یوٹیوب کی فیسلٹی سوشل میڈیا کی دی تھی اس کو یوز کیا فریلی، اور ساتھ انہی کافروں سے یہ بینیفٹ لے کے ہم الحمدللہ اسلام کی خدمت کے لیے اور مسلمانوں کی خدمت کے لیے اس کو یوٹیلائز کر سکتے ہیں، اور اس کے اندر کوئی کباہت نہیں ہے۔ پہلے بھی جب مجھ سے کوئی پوچھتا تھا میرا ہمیشہ سے یہ موقف رہا ہے، البتہ ہم نے اجازت اس لیے نہیں دی ہوئی تھی کہ اس میں یہ معاملات تھے، اور مجھے یعنی میں جب لوگوں کی مونیٹائز ویڈیو دیکھتا تھا، کبھی کسی اسکالر کی بیچ میں اشتہار کود پڑتا تھا، تو میں یہ سمجھتا تھا کہ مونیٹائزیشن کا طریقہ صرف یہی ہے کہ وہ آپ بیچ میں ویڈیو ظاہر ہے اس کے اشتہارات کے پیسے زیادہ ملتے ہیں جو بیچ میں ویڈیو چلنا شروع ہو جاتی ہے۔ اب ایک بندہ جو ہے وہ بڑا ٹائم نکال کے یوٹیوب پہ کوئی دین کا پروگرام دیکھنے کے لیے بیٹھا ہے اور بیچ میں ایک اشتہار کود پڑتا ہے اور ویڈیو وہ بیرے والی رک جاتی ہے اور اشتہار چل پڑتا ہے، تو میں تو اس کو قتل کسی طریقے سے نہ آئی ٹی کے لوگوں کو اجازت دوں گا، میں تو اس کو بالکل غلط سمجھتا ہوں کہ ایک بندہ محنت کہاں، البتہ کوئی سائٹ پہ اشتہار کھلتا ہے یا نیچے جے پی جی کی فارم کے اندر، ویڈیو کے فارم میں نہیں، جے پی جی کی فارم میں، اور اس کا کوئی اس حوالے سے نقصان نہیں، اگر وہ حلال کے دائرے کے اندر ہے تو بالکل اس میں کوئی ایشو نہیں ہے۔ تو یہ میں ساری کلیریفیکیشن ساتھ ساتھ دیتا ہوں کیونکہ ظاہر ہے کہ ایک پبلک فگر کی ذمہ داری ہے کہ اس طرح کے ایشوز ہوں ان کو پبلکلی کلیریفائی کرے، کیونکہ صحیح بخاری اور مسلم کی متفق علیہ حدیث ہے، میں کئی دفعہ بیان کر چکا ہوں کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اعتکاف کی حالت میں رات کے اندھیرے میں آپ کو ایک عورت ملنے کے لیے آئی، آپ کافی دیر تک اس کے ساتھ گفتگو کرتے رہے، اور اس کے بعد اس عورت کے ساتھ مسجد سے باہر نکلے اور بڑی دور تک جا کے اس کو اس کے گھر چھوڑ کے پھر واپس آئے، راستے میں چوراہے پر کچھ اصحاب کھڑے ہوئے تھے علی مردوان، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے پاس رک گئے اور آپ نے ان کو کھڑے ہو کے خود کلیریفیکیشن دی، آپ نے فرمایا یہ میری بیوی صفیہ تھی جو مجھے ملنے کے لیے آئی تھی اعتکاف کی حالت میں، میں اپنی بیوی کو چھوڑنے کے لیے گھر تک گیا، ظاہر اسٹریٹ لائٹس تو نہیں تھی، پتا تو نہیں چل رہا تھا کہ عورت کون سی ہے، پردے میں آئی ہوئی تھی، تو صحابہ کرام نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہم آپ کے بارے میں کیسے بدگمانی کر سکتے ہیں کہ آپ کسی نامحرم عورت کے ساتھ رات کے اس آخری پہر میں اس طرح کر رہے ہیں، تو آپ نے فرمایا کہ بے شک شیطان جو ہے وہ انسان کے جسم میں خون کی طرح دوڑتا ہے، یعنی وہ وسوسہ دلا سکتا ہے، اور اگر پیغمبر کے بارے میں کسی کو وسوسہ آ گیا اس کا تو ایمان ہی گیا، چلیں کسی اور شخص کے بارے میں۔ اس لیے جو لوگ پبلک فگر ہیں چاہے وہ دعوت و تبلیغ کے حوالے سے کام کر رہے ہیں یا پولیٹیشنز ہیں، ان کی یہ ذمہ داری ہے کہ ان کے اوپر کوئی اس حوالے سے ایلیگیشن آئے تو وہ پبلکلی اس کو کلیریفائی کریں، جب وہ یہ پبلک فگر ہونے کا مزہ لوٹ رہے ہیں تو پھر اس کے ساتھ یہ ساری چیزیں جڑی ہوئی ہیں کہ وہ عوام کی عدالت میں جواب دیں،
جیسے کہ ہمارے خلفاء راشدین تھے رضی اللہ عنہم اجمعین علیہم السلام، وہ ایک ایک بات کے اوپر، آپ کئی ایک واقعات سیدنا عمر کے بارے میں آتے ہیں، ان سے کرتے کے بارے میں بھرے مجمع میں سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ علیہ السلام نے پوچھ لیا، تو انہوں نے کہا میرا بیٹا جواب دے گا. مال غنیمت میں سب کو ایک ایک چادر ملی تھی، ایک چادر میں میرا سوٹ نہیں بنتا تھا، ایک مجھے میرے بیٹے عبداللہ بن عمر نے گفٹ کی ہے، تو میں نے بھی مال غنیمت سے ایک ہی چادر لی ہے. تو انہوں نے کہا ہاں عمر، اب آپ تقریر کیجئے، آپ کی بات سنیں گے بھی، اطاعت بھی کریں گے. لیکن آج کسی پیر سے، کسی مولوی سے، کسی فلاسفر سے، کسی پولیٹیشن سے، کسی پبلک فگر سے کوئی شخص بھرے مجمع میں یہ سوال پوچھ لے تو آپ دیکھیں کیسے ماتھے پہ ان کے شکن آنا شروع کر دیتے ہیں، بلکہ جواب ہی نہیں دیتے، کہتے ہیں تمہارے خلاف سازش ہو رہی ہے، ہمیں ڈی فیم کرنے کی کوشش ہے. بھائی جب آپ اس قسم کے مزے لوٹ رہے ہیں تو پھر آپ کی ذمہ داری ہے کہ آپ پبلکلی لوگوں کو کلیریفائی کریں. تو میں بتا رہا تھا کہ مونیٹائزیشن کے حوالے سے ہمیں یہ ایشو آ رہا تھا، الحمدللہ اس حوالے سے یہ ایشو کل ہو گیا کاپی رائٹس کی وجہ سے. اب ہمیں وہ محنت کرنے کی بجائے دعوت و تبلیغ کے حوالے سے ہماری ایفرٹس غلط طرف لگنے کی طرف بجائے جو ہے وہ پازیٹیولی لگیں گی، کہ بجائے یہ کہ ہم ان کا کلا کاما کریں وہ آٹومیٹکلی یوٹیوب اس کو ہینڈل کرتی رہے گی. اور اس میں میں کلیئر کر دوں کہ ہماری ویڈیوز، میں بار بار کہہ رہا ہوں کہ ہمارے جو آئی ٹی کے لوگ جو یہ پروفیشنلی کام کر رہے ہیں اور جو ہمارے چینلز آفیشیل اہل سنت پاک ڈاٹ کام میری ویب سائٹ ہے، اس پہ دو چینلز کا لنک موجود ہے، تیسرا ایک پرانا ہے 720085 اور دو میرے نام کے اوپر ہے. ان تین چینلز کے علاوہ اگر کسی بھی چینل کے اوپر کوئی ویڈیو چڑھاتا ہے میری طرف سے بالکل عام اجازت ہے، لیکن مونیٹائز کرنے کی بالکل اجازت نہیں ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ پھر اپنے ایک اور مقاصد ان کے شروع ہو جاتے ہیں اور عجیب و غریب قسم کے تھم نیل لگانا شروع کر دیتے ہیں. اور ظاہر ہے کہ یہ آپ کی پراپرٹی بھی نہیں ہے، دی دعوت و تبلیغ کے لیے ہے، آپ بالکل اپلوڈ کریں، میری طرف سے عام اجازت ہے، لیکن اس کو مونیٹائز نہ کریں. ہاں ہمارا والا جو معاملہ ہے میں نے اس کی کلیریفیکیشن دے دی ہے. اور اس حوالے سے جو لوگ اس طرح مونیٹائزیشن کریں گے ہم کاپی رائٹس کلیم کر کے ان کے چینلز بھی اڑوا سکتے ہیں. تین سے زیادہ ویڈیو جس کی کلیم ہو جائے اس کا پھر چینل نہیں رہتا یوٹیوب کے اوپر، پھر کوئی گلہ شکوہ نہ کرے کہ یہ والے معاملات کرنے شروع کر دیے. تو یہ ایک چند ایک کلیریفیکیشنز تھی. میں نے وہ آیت جو آئی تھی سورہ یاسین کی آیت نمبر 21، اس کے کانٹیکسٹ میں میں نے یہ فل بدی گفتگو، میرا کوئی پلان نہیں تھا، نہ میں کوئی لکھ کے لایا ہوا تھا، لیکن اچانک میری وہ جو کہ رخ اس طرف بن گیا، میں فل بدی گفتگو کرتا ہوں الحمدللہ، اسی کے اندر ہی مزہ ہوتا ہے، ورنہ رٹی رٹائی گفتگو کا وہ ٹیسٹ نہیں ہوتا. تو اللہ تعالی ہمیں دعوت و تبلیغ کا کام اخلاص کے ساتھ کر کے صرف اور صرف اللہ تعالی کی رضا کی خاطر کر کے آخرت میں نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا پڑوس حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین ثم آمین. پارہ نمبر 23 میں اسی کا آگے چل رہا ہے کہ وہ جو حبیب نجار رحمہ اللہ تعالی جو تھے، وہ نیک شخص جس نے کہا کہ میری قوم اسلام قبول کرو، دعوت و تبلیغ قبول کرو ان پیغمبروں کے فرستادوں کی، انہوں نے آگے جو گفتگو کی ہے وہ زبردست گفتگو ہے. وَمَا لِيَ لَا أَعْبُدُ الَّذِي فَطَرَنِي وَإِلَيْهِ تُرْجَعُونَ، اور مجھے کیا حق پہنچتا ہے کہ میں اس کی عبادت نہ کروں جس نے مجھے پیدا کیا ہے اور ہم سب نے لوٹ کے اسی کی طرف جانا ہے. وہ کہتے ہیں یہ کیسے ہو سکتا ہے، جس نے مجھے پیدا کیا میں اسی کی عبادت نہ کروں، جبکہ مجھے یہ یقین بھی ہے کہ مرنے کے بعد میں نے اس کے سامنے پیش ہونا ہے. میں اکثر یہ کہتا ہوں کہ موت ایک لٹکتی ہوئی تلوار ہے، موت اگر نہ ہونا تو کوئی بھی شخص اللہ تعالیٰ کے لیے اکاؤنٹیبل ہی نہیں رہے گا، کیونکہ پھر تو اس کو خطرہ ہی نہیں ہے. یہ جو تلوار ہے نا، ایک میرا یوٹیوب کے اوپر کلپ بھی ہے، خدا انسان کی ضرورت کیوں ہے، وہ اسی وجہ سے ہے کہ ہر شخص کو پتا ہے مرنا ہے، مرنے کے بعد پیشی ہو جانی ہے، پھر کیا کریں گے. تو میں اس کی عبادت کیوں نہ کروں جس نے مجھے پیدا کیا اور میں نے اسی کی طرف لوٹ کر جانا ہے. اتخذ من دونہ آلہا، کیا میں اس کے سوا اور ہستیوں کو الہ ٹھہرا لوں. ان یردنی الرحمن بضر لا تغنی عنی شفاعتہم شیئا ولا ینقذون، کہ اگر رحمان ہی میرے لیے کوئی ارادہ کر لے کہ مجھے تکلیف پہنچائے تو وہ ہستیاں نہ تو مجھ سے وہ تکلیف جو ہے وہ دور کر سکتی ہیں، نہ رحمان کے حضور کوئی میرے لیے سفارش کر سکتی ہیں، میں اسی رحمان کی پناہ کیوں نہ حاصل کروں. انی ذلفی ضلال مبین، اور اگر بالفرض میں یہ کام کر لوں تو میں تو کھلی گمراہی میں پڑ جاؤں گا کہ میں رحمان کو چھوڑ کر اور ہستیوں کو اپنا پشت پناہ اور سفارشی سمجھ لوں. انی آمنت بربکم فاسمعون، دیکھو میں تو بے شک ایمان لے آیا ہوں، یہ کان کھول کر سن لو، میں تو وقت کے پیغمبر کی آواز کے اوپر لبیک کہتا ہوں. یہ اس طرح کے اہل حق لوگ ہمیشہ موجود ہوتے ہیں، چاہے ان کو بعد میں پھر مارے کھانی پڑے. قیل ادخل الجنہ،
بس اب وہ اللہ تعالیٰ نے وہ سٹوری حذف کر دی ہے کہ جب اس نے کہا نا کہ لو میں تو ایمان لے آیا ہوں تو پھر جنت میں پہنچا دیا گیا اسے. کیا مطلب؟ شہید کر دیا گیا. جو اہل حق ہوتے ہیں ان کے ساتھ یہ معاملہ ہوتا ہے. پھر جب حق کی آواز بلند ہوتی ہے پھر حسین بننا تو آسان نہیں ہے نا میرے بھائیو. حسین بننے کے لیے پھر جان بھی تو دینی پڑتی ہے. تو اللہ تعالیٰ ہم نے کہا کہ داخل ہو جاؤ, قیل ادخل الجنہ, داخل ہو جاؤ جنت میں. اب وہ شخص مرتے ہی جنت میں داخل ہو گیا. اس جنت سے مراد عالم برزخ ہے, مرنے کے بعد جو قبر کی زندگی ہے وہ اگر آپ کھولیں گے بھی ہم اس کو فزیکلی وہ لاش تو نظر آئے گی لیکن وہ جس کیفیت سے گزر رہا ہے وہ موڈ ہم یعنی اس موڈ کو فیل نہیں کر سکتے, دیکھ نہیں سکتے. وہ اللہ تعالیٰ نے جو ایک پردہ رکھا ہے, وَمِن وَرَائِهِم بَرْزَخٌ إِلَى يَوْمِ يُبْعَثُونَ, سورۃ المومنون آیت نمبر 100. ان کے مرنے سے لے کر ان کے قیامت تک اٹھائے جانے تک ایک برزخ ہے, ایک انسین بیریئر ہے. بہرحال اس حوالے سے میں نے مسئلہ نمبر 117A اور 117B ریکارڈ کروایا, وہ ضرور دیکھیں کیونکہ قرآن پاک میں یہ ٹاپک بار بار آتا ہے. لوگ سوال پوچھتے ہیں عذاب برزخ کے حوالے سے, عذاب قبر کے حوالے سے. 117A میں میں نے عذاب قبر کے دلائل میں 10 قرآن پاک کی آیات پیش کی تھی, اور 117B میں میں نے 17 صحیح الاسناد احادیث بخاری اور مسلم سے پیش کی تھی عذاب قبر کے حوالے سے. بعض اس کے منکرین بھی ہیں, اور اسی میں نے بتایا جب نیک آدمی مرتا ہے اس کی روح کے ساتھ کیا ہوتا ہے, برے آدمی کی روح کے ساتھ کیا ہوتا ہے, یہ قیامت تک کیا معاملات چلیں گے. وہ روحیں جب جنت میں پہنچتی ہیں علیین میں سجین میں اور ان کا کیا تعلق دنیا کے اعتبار سے قبر کے ساتھ کیا ہوتا ہے, یہ ساری ڈیٹیلز. بہرحال دیکھیں کہ وہ شخص یعنی نیک آدمی کی نشانی یہ نہیں ہوتی کہ وہ خود جنت میں جانے کے لیے حریص ہوتا ہے. بھئی چار شرطیں ہیں, صرف ایمان لانے اور نیک عمل کرنے سے اگر معاملہ چل جاتا نا تو میرے بھائی میں اپنی لائف سٹیک پہ رکھ کے یہاں نہ بیٹھا ہوا ہوتا. میں اپنی آخرت کی فکر کے لیے بیٹھا ہوں, انسانیت کے لیے نہیں بیٹھا, وہ تو سیکنڈری ہے. کیونکہ مجھے کامیابی کے لیے چار شرطیں چاہیے. الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات, یہ تو بڑا آسان ہے. ایئر کنڈیشن کمروں میں نماز پڑھنا, ایئر کنڈیشن گاڑی میں بیٹھ کے ڈرائیور کی پچھلی سیٹ پہ بیٹھ کے اور جا کے جناب ایک ایئر کنڈیشن مسجد میں نماز پڑھ کے تو واپس آ جانا, یہ تو پائی بڑا سوکھا اسلام ہے. اصل اوکھا اسلام حسین بننا ہے. وعمل الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر, حق بات کی تلقین کرنا اور پھر اس میں جو مصائب آئیں گے اس کے اوپر صبر کرنا, یہ الٹیمیٹ نتیجہ ہے. جب آپ لوگوں کو برائی سے روکیں گے اور نیکی کی دعوت دیں گے تو اس کے اگینسٹ آپ کو تکلیفات کا سامنا اپنے گھر والوں سے اس معاشرے سے کرنا پڑے گا. بھائی نبیوں کو کرنا پڑا ہے جن سے بہتر کسی کا انداز نہیں تھا, گفتگو سٹائل نہیں تھا, الفاظ کا چناؤ نہیں تھا, ان کو اس تکلیف سے گزرنا پڑا ہے. ہم تو کس کھیت کی مولی ہیں. لیکن اس نیک بندے کی نشانی یہ ہوتی ہے کہ وہ جنت میں پہنچ کے اسے اپنی قوم کا خیال آیا, یعنی قبر جنت کے باغوں میں سے باغ ہے. تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے جب ہم نے اس کو جنت میں داخل کیا شہادت کے فوراً بعد وہ جنت میں داخل ہو گیا. جنت میں جاتے ہی اس نے کیا بات کی, قال یا لیت قومی یعلمون, اس نے کہا کاش میری قوم جان لیتی, بما غفر لی ربی وجعلنی من المکرمین, کہ مجھے میرے رب نے بخش دیا اور مجھے با عزت لوگوں میں داخل کر دیا. ایک جملے کے عوض آپ دیکھیں کس طرح اس نے جنت کمائی ہے. کوئی اسے 100 سال کی نمازیں نہیں پڑھنی پڑی ہیں, ایمان قبول کیا ہے, قوم میں اعلان کیا ہے, اسی وقت قتل کر دیا گیا ہے. موجیں لگ گئی ہیں ہمیشہ کی موجیں. تو اس نے کہا کاش میری قوم تک یہ میری کو بات پہنچا دے. اور اللہ تعالیٰ نے ہم پر کتنا رحم فرمایا کہ وہ ہم تک یہ بات پہنچا دی ہے. دیکھ لینا جو کچھ ہونا تھا ہمیں دنیا میں ہی بتا دیا ہے, پیپر آؤٹ کر دیا کہ بھئی تیاری کر لو. یقین کریں جس شخص نے دنیا اللہ کے لیے گزاری ہے نا وہ تو اپنی موت کا ہر وقت منتظر رہتا ہے. اس کے لیے موت لائبلٹی نہیں ایسٹ بن کے آتی ہے, کیونکہ وہ تو مرتا ہی وہ تو کہتا ہے میرے لیے تو یار ہمیشہ کی کامیابیاں شروع ہیں اور دنیا کے جھنڈٹوں سے نجات, نہ کوئی تکلیف نہ کوئی دکھ نہ کوئی بیماری نہ کوئی پریشانی پھر ہمیشہ کی. تو میں اکثر یہ کہتا ہوں کہ ایک ارب اور ایک روپیہ اور ایک ارب میں کوئی فرق نہیں ہے. کسی کے پاس ایک ارب ایک روپیہ ہو دوسرے کے پاس ایک ارب ہو کوئی فرق نہیں ہے, وہ ایک روپیہ ہی ڈیسائسیو ہے. اگر کسی نے وہ ایک روپیہ یعنی وہ دنیا کی زندگی اللہ کے لیے گزار کے ارب سال کی زندگی کما لی تو وہ تو ہو گیا کامیاب, اور کسی نے اگر ایک روپیہ یعنی وہ ایک دن کی عیاشی کر کے ایک ارب سال کی بلکہ بلینز اینڈ ٹریلینز آف ایئرز کی عیاشی ختم نہیں کی بلکہ عذاب میں اپنے آپ کو ڈال دیے, خالی یاشی ختم ہونا ہوتا تو وہ بھی چلو کوئی قابل برداشت تھا, الٹا عذاب کما لیا تو وہ اس نے کیا کمایا؟ کامیاب تو وہ رہا,
ایک ارب کا مالک تو وہ ہوا اگر اس نے روپیہ ضائع بھی کر دیا جس نے روپے کے پیچھے ارب اور کھربوں کھرب ضائع کر دیا, اور اب اس کی کوئی نجات بھی نہیں کہ دنیا میں آ کے دوبارہ اللہ تعالیٰ کو راضی کر سکے, تو ناکام تو وہ ہوا. ٹھیک ہے, تو کاش میری قوم جان لیتی. تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَمَا أَنزَلْنَا عَلَىٰ قَوْمِهِ مِن بَعْدِهِ مِن جُنْدٍ مِّنَ السَّمَاءِ وَمَا كُنَّا مُنزِلِينَ, ہم نے اس کی شہادت کے بعد اس کی قوم کے اوپر کوئی لشکر آسمان سے نہیں اتارا, اور نہ ہمارا کوئی ارادہ تھا کہ ہم کوئی فرشتوں کا لشکر نازل کرتے کہ ان کی قوم کو تباہ و برباد کر دیا جاتا. اللہ رحمہ نے یہ کام ہم نے کیا, ہم نے تو ایک چھوٹے سے کام سے ہی سب کو برباد کر دیا. ان کانت الا صیحتا واحدہ, وہ تو ایک گرج تھی, چیخ دار آواز تھی. فاذا ہم خامدون, پوری کی پوری قوم کو ہم نے بھجے ہوئے کوئلوں کی مانند کر دیا, جیسے کوئلے سلگ رہے ہوتے ہیں اس کے اوپر ایک دم پانی ڈالے چھس ختم. اس طرح ہم نے قوم کو برباد کر دیا ایک چیخ کی آواز سے, کوئی لشکر نہیں ان کے اوپر کہ فرشتے آئے ہوں عذاب لے کے آئے ہوں, ایک چیخ تھی جس نے پوری قوم کو برباد کر دیا. یا حسرتن علی العباد, اللہ تعالیٰ فرماتا ہے صد افسوس ہے ایسے بندوں پر. ما یاتیہم من رسول الا کانوا بہ یستہزئون, جب کبھی بھی ان کے پاس کوئی رسول آیا تو وہ اس کی ٹھٹھا ہی اڑایا کرتے تھے. اس میں نبی علیہ السلام کو بھی تسلی دی جا رہی ہے کہ یہ آپ کے ساتھ جو کچھ کفار مکہ کر رہے ہیں یہ کوئی یونیک کیس نہیں ہے, آپ سے پہلے بھی امتوں کے پیغمبروں کے ساتھ یہی کچھ ہوا ہے. الم یرو کم اہلکنا قبل من القرون انہم الیہم لا یرجعون, کیا ان کفار مکہ نے نہیں دیکھا کہ ان سے پہلے کتنی قومیں برباد کر دی گئی ہیں جنہوں نے اپنے وقت کی پیغمبروں کی آواز پہ لبیک نہیں کہا تھا, اور وہ اب دنیا میں دوبارہ لوٹ کر بھی نہیں آئیں گے, کبھی لوٹ کر بھی نہیں آئیں گے. جو مر گیا تو کام ختم ہو گیا اس کا. وَإِن كُلُّ لَمَّا جَمِيعٌ لَّدَيْنَا مُحْضَرُونَ, اور ان سب کے سب لوگوں کو ہمارے حضور حاضر کر لیا جائے گا قیامت والے دن. وَآيَةٌ لَّهُمُ الْأَرْضُ الْمَيْتَةُ, ان کافروں کے لیے جو خدا کے منکرین ہیں ان کے لیے ایک نشانی ہے ایک مردہ زمین کی. أَحْيَيْنَاهَا, کہ ہم نے اسے زندہ کر دیا. وَأَخْرَجْنَا مِنْهَا حَبًّا, اور ہم نے ایسا زندہ کیا کہ اس میں سے غلہ اگایا. فَمِنْهُ يَأْكُلُونَ, اور اس میں سے ہی کھاتے بھی ہیں. یعنی اگر کسی کو یہ شک ہے کہ مرنے کے بعد دوبارہ زندگی کیسے ملے گی, تو وہ دیکھے کہ بارش کے بعد بھی تو ایک مردہ زمین زندہ ہوتی ہے, اس میں سے غلہ نکلتا ہے. ایک بے قدر بیج بویا جاتا ہے 6 ارب گنا بڑا درخت بن جاتا ہے, اور ایک دانے کے ساتھ 700-800 دانوں والی بالیاں لگ جاتی ہیں. تو جو اللہ اس کے اوپر قادر ہے وہ یہ نہیں کر سکتا. جیسا کہ بخاری کے اندر حدیث موجود ہے کہ انسان جب گل سڑ کے مٹی ہو جاتا ہے نا, تو اس کی ریڑھ کی ہڈی کا ایک حصہ جو ہے نا وہ اللہ تعالیٰ اس کو مٹی کے اندر سنبھال کے رکھتا ہے, اسی میں سے دوبارہ انسان کو پیدا کر لے گا, جیسا کہ بیج میں سے اتنا بڑا درخت نکال لیتا ہے. تو اللہ تعالیٰ ماتا ہے تو یہ تو خود غلہ کھاتے بھی ہیں. وجعلنا فیہا جنات من نخیل, اور ہم نے ان کے لیے اگائے ہیں باغات کھجوروں کے. وعناب, اور انگوروں کے. وفجرنا فیہا من العیون, اور اس میں چشمے بھی جاری کیے ہیں. جو اللہ یہ سارے کام کر رہے ہیں کہ کھجور کی گٹھلی سے اتنا بڑا درخت اگا رہا ہے اور اس کی بھی اتنے اوپر جا کے کھجوروں کے گوشے لگے ہوئے ہیں, اس اللہ کے لیے مسئلہ ہے کہ کسی مرے ہوئے بندے کو دوبارہ زندہ کر لیا جائے؟ اچھا اب میں آپ کو یہ بات بتاؤں, اگر یہ دنیا میں کسی نے ایکسپیرینس نہ کیا ہوتا کہ انڈے میں سے چوزا نکلتا ہے, یعنی ہمارے ایکسپیرینس میں چیز نہ ہو, دنیا میں کوئی ایسا شخص ہو جس نے کبھی انڈے اور چوزے کا ایکسپیرینس نہ کیا ہو, اس کو یہ بتایا جائے کہ یہ انڈا جو آپ پکا کے روزانہ کھاتے ہو نا اسی میں سے چوزا نکلتا ہے, وہ کبھی بھی نہیں آپ کی بات مانے گا. وہ کہے گا کس طرح ہو سکتا ہے؟ اب ہم کائنات میں ہر چیز معجزہ ہے لیکن ہم ان معجزوں کے عادی ہو چکے ہوئے ہیں. اگر کسی شخص کو یہ پتا نہ ہو کہ یہ جو آم کا پیڑ لگا ہوا ہے یہ گٹھلی میں سے نکلا ہے, ٹھیک ہے, اور اس نے صرف آم کا پیڑ دیکھا, اس کو بتایا ہو کہ یہ جو گٹھلی تم نے کھا کے یہ را مٹیریل جو چھوڑا ہے اس کو جب بوئیں گے نا تو ایک اس کے ساتھ کا اور درخت نکلا ہے, اوکے یار عقل تیری کام کر دیے. یا اگر ایک شخص کے سامنے تربوز کاٹا جائے اور تربوز کے اندر سینکڑوں بیج ہوتے ہیں, اور اس شخص کو بتایا جائے یہ جو چھوٹا سا بیج ہے نا اس سے جو ہے وہ ہزاروں تربوز اور بن جائیں گے, ظاہر ہے وہ ہزاروں تربوز ہی ہیں, وہ اس میں سے ایک تربوز نکلے گا اس کے اندر ہزاروں بیج ہوں گے. یہ تو ایک فیکٹوریل ہے, ایک میتھمیٹیکل, ایک نہ ختم, وہ کبھی بھی آپ کی بات نہیں مانے گا, لیکن آپ کو چونکہ پتا ہے آپ عادی ہو چکے ہیں. تو اللہ تعالیٰ یہ مثالیں اس لیے دیتا ہے کہ تم عادی ہو چکے ہو نا جن مثالوں کی, اگر ان کے اوپر بھی غور کرو تو اگر اتنے مشکل کام جس نے کیے ہوئے ہیں اس کے لیے بندے کو مار کے زندہ کرنا کون سا مسئلہ ہے, وہ آلریڈی اتنے بڑے بڑے کام کر رہا ہے جو تمہارے ایکسپیرینس میں ہے, لیکن چونکہ اب تم ان چیزوں کے عادی ہو چکے ہوئے ہو اس لیے تمہیں جو ہے وہ لگتا ہے. تو میں نے ایک لیکچر دیا ہے وہ ضرور آپ دیکھیں, مسئلہ نمبر 60, ہو از اللہ ان دا لائٹ آف لیٹسٹ سائنٹیفک فیکٹس, اردو میں ہے
سوا گھنٹے کی گفتگو اللہ کون ہے جدید سائنسی حقائق کی روشنی میں. اس میں میں نے اس قسم کے کئی فیکٹس جو ہیں وہ فزیکل فینومینا آف نیچر سے, قانون قدرت سے بتائے ہیں. لیاکلوا من ثمرہ, یہ ہم نے اس لیے اگائے تاکہ تم ان کے پھل کھاؤ. وما عملتہ ایدیہم افلا یشکرون, اور ان پھلوں کو تمہارے ہاتھوں نے تو نہیں بنایا, کیا تم اب بھی شکر نہیں کرتے؟ یعنی اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے یہ جو کھجور میں سے اتنا بڑا درخت نکلتا ہے, اس پہ جو کھجوریں, یہ تمہارے ہاتھوں نے بنائی ہیں, آج تک چیلنج قائم ہے. ٹھیک ہے, اور یہ سائنس نے, میں نے بتایا, بیولوجی نے لا فائنل کر لیا کہ لیونگ تھنگز کین نیور بی کریٹڈ فرام نان لیونگ تھنگز. زندہ چیزیں مردہ میں سے پیدا ہی نہیں کی جا سکتی. مرغی نے ہی انڈا دینا ہے, اسی میں سے چوزا نکلنا ہے, انڈا کو بنا نہیں سکتا. ہاں وہ اس انڈے کو مشین کے نیچے رکھیں, کسی مرغی کے نیچے رکھیں, کچھ بھی کریں, وہ ایک علیحدہ معاملہ ہے. لیکن اسی طریقے سے بیج ہے, بیج جو ہے وہ اس کو آپ مٹی میں بوئیں گے تو ہی اس میں سے درخت نکلنا ہے. ان کو اٹھائیں جی, یہ میری ذمہ داری تو نہیں کہ میں درس روک کے تو آپ لوگوں کی توجہ دلاؤں. پچاس ساٹھ بندے بیٹھے ہوئے تو ان کو خود نہیں خیال کہ وہ مطلب یہ کیا ہو رہا ہے معاملہ. اگر کسی کو اونگ آتی ہے ایک انسان ہونے کے ناطے, تو آپ اس کو پوائنٹ آؤٹ کر دیا کریں. دروشی پڑھیں, اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد. تو وہ جو ایک بیج والا معاملہ ہے, مطلب وہ اگر کسی شخص کو یہ پتا نہ ہو کہ اس بیج میں سے اتنا بڑا درخت نکل سکتا, وہ کبھی بھی نہیں مانے گا کہ بیج میں سے درخت نکل سکتا. اب یہ بیج کو بنا نہیں سکتا, اور اس بیج کو آپ سونے کے اندر دبا دیں, درخت نکلائے گا, وہ مٹی کے اندر دبانے سے ہی نکلے گا. تو جو انسان اتنا لاچار ہے کریشن کے معاملے میں, اس شخص کو پھر خدا کی پناہ لے لینی چاہیے. خدا ہمارا وہ سہارا ہے جس کے بغیر ہمارا گزارا نہیں ہے. اس لیے میں نے یہ, میرے یوٹیوب پہ آپ کلپ ضرور دیکھیں, خدا انسان کی ضرورت کیوں ہے, گاڈ انسان کی ضرورت کیوں ہے, میرا 10-12 منٹ کا وہ کلپ ہے. ہم جان نہیں چھڑا سکتے, ہمارے پاس کوئی اور راستہ نہیں ہے, خدا ہی ہماری پناہ گاہ ہے. اور اس پر تر رہا یہ کہ وہ ہمیں پکار بھی رہا ہے کہ آؤ میرے دامن میں, ہمیشہ کی کامیابیاں تمہیں دے دوں گا, اور ایسی کامیابیاں دوں گا کہ تم وہ سٹیٹس اویل کرو گے. ہر انسان کے اندر ایک چھوٹا سا خدا چھپا بیٹھا ہے, اسی لیے تو انسانوں نے خدائی کے دعوے کیے نا. یہ دنیا میں خواہش پوری نہیں ہوگی کہ, لیکن جنت میں اللہ تعالیٰ وہ سٹیٹس آپ کو دے گا. اللہ کی خوبی کیا ہے, اس سورہ یاسین کے آخر میں بھی آئے گی کہ جب اللہ تعالیٰ کسی چیز کا ارادہ کرتا ہے تو کہتا ہے کن فیکون, وہ ہو جاتی ہے. یہ سٹیٹس ہر جنتی کو ملے گا, جنت میں جو خواہش کرے گا اسی ٹائم سامنے آ جائے گی. یہ دنیا میں وقت گزرتا ہے کہ آم کے پیڑ کو, گٹھلی کو پیڑ بننے کے لیے 8 سال چاہیے, جنت میں یہ کام نہیں ہے, جنت میں ود ان نو ٹائم ہے. یہ اللہ نے حکمت رکھی ہے نا دنیا میں, ورنہ اللہ تعالیٰ چاہے تو اتنا ٹائم بھی نہ لگے. بیکٹیریا سیکنڈز میں ریپروڈکشن کر دیتے ہیں, جبکہ انسان کا بچہ جو ہے وہ 9 مہینے میں پروڈیوس ہوتا ہے, ہاتھی کا بچہ 22 مہینے میں پروڈیوس ہوتا ہے. بیکٹیریا ود ان سیکنڈز میں, وہ لاکھوں میں وہ بچ جاتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے یہ ساری مثالیں رکھی ہیں کہ یہ نہیں ہے کہ انسان کا بچہ بنانے کے لیے کو اللہ کو 9 مہینے چاہیے, کوئی ایڈی مشکل شاید نہ, یہ اس نے ایک اپنا ایک خود قانون قدرت رکھ دیا. کائنات کو 6 دن میں پیدا کیا, چاہے تو 1 سیکنڈ میں پیدا کر دے, کروڑوں کائناتیں پیدا کرتے, اس کے لیے کیا مسئلہ ہے. جنت میں اسٹیٹس آپ کو دے گا, کیا آپ خواہش کریں گے سامنے. اس لیے میرا ایک یوٹیوب پہ کلپ ہے, وہ آپ دیکھیں, غامدی صاحب سے اللہ تعالیٰ کے متعلق ایک مشکل سوال اور اس کا جواب, لاکھوں لوگ دیکھ چکے ہیں, اس میں میں نے اس کے اوپر کافی ڈیٹیل گفتگو کی ہے. اور غامدی صاحب کا کلپ بھی ہے جو میں نے 1-to-1 ان سے کوشچن کیا تھا, ویڈیو کلپ. تو اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ کیا ان کے ہاتھوں نے بنایا, کیا اب بھی شکر نہیں کریں گے. سبحان الذی خلق الازواج کلھا مما تنبت الارض, پاک ہے وہ ذات ہر عیب سے جس نے ہر چیز کو جوڑوں کی شکل میں پیدا کیا جو زمین اگاتی ہے. ومن انفسہم, اور خود تمہیں بھی. ومما لا یعلمون, اور وہ چیزیں بھی جن کو تم نہیں جانتے. یعنی یہ جوڑوں والے کئی معاملات جو ہیں وہ, یہ پولنز کے ایشوز اب آ کے لوگوں نے دریافت کیے ہیں, ورنہ پرانے لوگوں کو ان چیزوں کا اتنا آئیڈیا نہیں تھا کہ میل اور فی میل جو ہے وہ پودوں کے اندر بھی ایگزسٹ کرتی ہے. تو اللہ تعالیٰ کہ ان چیزوں کو تم نہیں بھی جانتے, اس زمانے کے لوگ نہیں جانتے تھے, اور آج کے لوگ کئی چیزیں جان گئے, شاید ابھی بھی کئی چیزیں جو ہیں وہ محکمات میں کنورٹ نہیں ہوئی, وہ متشابہات ہی ہیں. وآیت لہم اللیل نسلخ منہ النہار فإذا ہم مظلمون, اور ایک اور نشانی یہ ہے کہ رات ہے, ہم اتار لیتے ہیں اس سے دن کو تو وہ اندھیرے میں رہ جاتے ہیں.
یعنی رات جو ہے وہ دن کے اوپر چھا جاتی ہے، دن رات کے اوپر چھا جاتا ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی قدرت سے ہو رہا ہے. والشمس تجری لمستقر لها، اور جو سورج ہے وہ بھی ایک ٹھکانے کی طرف مقررہ میعاد کے ساتھ چل رہا ہے. ذالک تقدیر العزیز العلیم، اور یہ اس کا جو اندازہ مقرر ہے، یہ جو اس کا ٹریک ہے سورج کا، یہ مقرر کیا ہوا ہے العزیز، اس غالب اور علم والے کا، یہ اس نے اس کو کام میں لگایا ہوا ہے. وہ مسئلہ نمبر 60 میرا دیکھ لیں، میں نے سورج کے حوالے سے بھی ڈیٹیل ڈسکشن کی، آج میں اس ڈیٹیل میں نہیں جاؤں گا. اور ایک اور لیکچر بھی ہے، مسئلہ نمبر 128، گاڈ از دی اونلی اینڈ الون کریئٹر آف دس یونیورس، خدا ہی اکیلا اور جگتا پیدا کرنے والا ہے اس کائنات کا، مسئلہ نمبر جو ہے وہ 128. والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم، اور چاند کے لیے ہم نے منزلیں مقرر کر دی ہیں حتیٰ کہ وہ اتنا کم ہو جاتا ہے جیسے کہ ایک کھجور کی بوسیدہ شاخ، یعنی بالکل ٹینی بن جاتا ہے، وہ باریک سی پورا ہوتا ہے پھر ٹینی بن جاتا ہے. تو یہ ایک اللہ تعالیٰ نے سورہ بنی اسرائیل میں آتا ہے، یہ کیلنڈر ہے جو ہم نے لٹکا دیا ہے. اب ظاہر ہے کہ وہ پہلی کا اگر چاند ہوگا تو وہ آپ کو بالکل اس اینگل کے اوپر نظر آئے گا، جو ہے وہ اس اینگل کے اوپر جو نظر آئے گا نا آپ کو چاند، وہ پہلی کا ہوگا. پھر وہ بڑھنا شروع ہوگا، بڑھتے بڑھتے آدھا ہوگا تو 7 دن ہو گئے ہیں، پورا ہو گیا تو 14 دن، پھر وہ کم ہونا شروع ہوگا، آخر میں وہ کھجور کی تینی کتنا رہ جائے گا. تو اس سے آپ کو اس اندازہ ہو جاتا ہے تاریخ کون سی چل رہی ہے، آپ اندازہ لگا سکتے ہیں، اور اس کے رخ سے بھی. اور اس کی میں نے آپ کو نشانی بتائی تھی کہ پاکستان کے جھنڈے کے اوپر جو چاند کا نشان بنا ہوا ہے نا، وہ آخری تاریخوں کا چاند ہے، وہ اس طرح بنا ہوا ہے، اور جو پہلی تاریخ کا چاند ہے وہ ایسے ہوتا ہے اگر آپ کیمرے کی طرف سے دیکھ رہے ہیں. تو میں نے کہا تھا اس کی کوئی نہ کوئی توجیہ تلاش کی جائے کہ اس وقت جھنڈے کے اوپر یہ کیوں کیا. تو ایک بندے توجیہ ویسے تلاش کر لی، انہوں نے کہا جی وہ 27 رمضان نو پاکستان آزاد ہو ایسی، تو 27 رمضان تک جڑا نا وہ چاند یہی آنا پڑتا ہے. چلو دیکھیں لوگوں نے وہ کہہ دیا جی آخری کا چاند اس لیے تھا. تو میرا پوائنٹ آف ویو یہ تھا کہ دوسرے والا چاند ہوتا کہ ایک نئی سلطنت، اسلامی سلطنت جو ہے وہ دنیا کے اوپر اس کا ایک عروج آیا ہے، وہ زوال والی نہ ہوتی. تو دونوں طرف تعویل ممکن ہے. اس لیے بعد کے جتنے لوگ ہیں نا، انہوں نے جب جھنڈے بنائے ہیں تو انہوں نے اس کو چاند جو ہے نا وہ پھر اسی طرح دکھایا ہے، وہ پاکستان کے جھنڈے کے اپوزٹ والا، تاکہ وہ پہلا، چاہے وہ جماعت اسلامی کا جھنڈا ہو، اس طرح اور بھی جو بنے ہوئے جھنڈے. تو بہرحال دونوں طرف تعویل ممکن ہے، اور جب تعویل ہو سکتی ہے تو یہ کوئی شرعی مسئلہ اس میں کوئی کباہت والا نہیں ہے. تو اللہ تعالیٰ مدد ٹینی کی مانند رہ جاتا ہے. والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم، للشمس ينبغي لها ان تدرك القمر، سورج کی یہ مجال نہیں ہے کہ وہ چاند کو پکڑ لے. ولا اللیل سابق النہار، اور نہ رات کی یہ جرت ہے کہ وہ دن سے آگے نکل جائے، کہ کسی دن ہو کے جی رات کہہ دے کہ جی جناب آج تو رات جناب 48 گھنٹے دی ہونی ہے. نہ وہ جن علاقوں میں ہے، وہ نارتھ پول اور ساؤتھ پول، وہاں پہ بھی روٹین کوئی ڈسٹرب نہیں ہوئی ہے. ٹھیک ہے، انسان کی اب لاچاری دیکھیں کہ انسان نہ رات کو دن سے پہلے لا سکتا ہے، نہ دن کو رات سے پہلے، اس کے بارے میں بلکہ سوچتا بھی نہیں ہے کہ یہ بھی کچھ کیا جا سکتا ہے. تو اللہ تعالیٰ ماتا یہ ہم نے اس کو ہر ایک چیز کو مقررہ مدار میں جو ہے وہ وَكُلُّ فِي فَلَكٍ يَسْبَحُونَ، ہر چیز جو ہے وہ آسمان میں تیر رہی ہے، یعنی فلوٹنگ پوزیشن کے اندر ہے. یہ قرآن حکیم کا بہت بڑا معجزہ ہے جو ٹروتھ اب ریویل ہوا ہے کہ کائنات میں کوئی چیز بھی ساکن نہیں ہے. کسی زمانے میں تھا کہ سورج ساکن ہے زمین اس کے گرد ہے، کسی زمانے میں یہ بھی رہا کہ جی زمین ساکن ہے سورج اس کے گرد ہے، اور اب یہ ہے کہ ہر چیز ہی حرکت میں ہے. وآیت لہم انا حملنا ذریتہم فی الفلک المشحون، اور ایک اور اللہ کی نشانی یہ ہے کہ ہم نے ان کی اولاد کو ایک کشتی میں سوار کیا جو بھری ہوئی ہے. ایک تو یہ ہے کہ عام طور پہ بھی جو لوگ سفر کرتے ہیں، آج بھی بنگلہ دیش میں اور کئی ملکوں میں جو ہے وہ پانی میں سفر جو ہے وہ سستا پڑتا ہے. اور ایک وہ کشتی تھی نوح علیہ السلام کی کشتی، جس میں اللہ تعالیٰ نے یعنی اولاد آدم کو سوار کیا، پھر ان سے آگے نسل والا معاملہ چلا. تو اللہ تعالیٰ ہمارا یہ ہم کر رہے ہیں، وخلقنا لہم من مثلہ ما یرکبون، اور ہم اس طرح کی کئی چیزیں پیدا کرتے ہیں جن کے اوپر لوگ سوار ہوتے ہیں. یہ جہلم ہمارا شہر جو یہ لکڑی کی منڈی ہے، کتنا عرصہ تک یہاں پہ رہا کہ وہ کشمیر سے جب دیار کی لکڑی آتی تھی تو وہ کشتیوں میں نہیں آتی تھی، بلکہ وہ کئی گیلیوں کو باندھ دیتے تھے مضبوطی کے ساتھ، اس کے اوپر لوگ بیٹھ جاتے تھے، وہ پانی کے اوپر تیرتی تیرتی جہلم تک پہنچ جاتی تھی. تو وہ یعنی ایک اللہ نے ذریعہ بنایا، ورنہ اتنے سارے ایک وزنی چیز کو اگر اٹھا کے لانا پڑے تو وہ آج کے دور میں بھی آپ دیکھیں اتنی ٹیکنالوجی کے باوجود آپ کا لاکھوں روپے خرچہ آ جائے. تو بہرحال جب سے منگلہ ڈیم بنا تو یہ سارا معاملہ جو ہے وہ تلپٹ ہو گیا. آج بھی جو ہے وہ بحری سفر، یعنی دنیا کی سب سے بڑی تجارت بحری سفر کے ذریعے ہو رہی ہے، کیونکہ ہوائی سفر تو بہت مہنگا پڑتا ہے. تو سب سے زیادہ تجارت جو دنیا میں براعظموں کی جو آپس میں ٹریولنگ ہے، وہ یعنی مرچنٹ نیوی جو ہے وہ ایک پورا ایک شعبہ ہے جس کے سر یہ سارے معاملات چل رہے ہیں. تو اللہ تبارک یہ ہم کشتیوں کو چلا رہے ہیں.
اچھا اب اللہ تعالیٰ کیسے چلا رہا ہے؟ لوگ سوچتے ہیں کہ جی یہ اللہ تعالیٰ کیسے کشتیوں کو چلا رہا ہے؟ بھائی یہ جو فزیکل فینومینا آف نیچر ہے اس کو کنٹرول کس نے کیا ہوا ہے؟ خدا نے. یعنی جو فورس آف بوائنسی ہے, قوت اچھال ہے, اشمیدس پرنسپل کے تحت, اس کا خالق کون ہے؟ اللہ. آج فورس آف بوائنسی اگر ختم ہو جائے تو نہ ہوا کے اندر جہاز اڑ سکتے ہیں, نہ بحری جہاز پانیوں پہ چل سکتے ہیں. یہ فورس آف بوائنسی کس نے رکھی ہوئی ہے؟ قوت اچھال اللہ نے. تو فزیکل فینومینا آف نیچر کے پیچھے خدا ہے. اسی لیے میں اکثر یہ جملہ بولتا ہوں, گاڈ از دی اونلی ایکسپلینیشن آف آل دا فزیکل فینومینا ان دس یونیورس. خدا ہی وضاحت ہے تمام قانون قدرت کی اس جو دنیا میں ہو رہے ہیں. یہ کہنے کو تو کہتے ہیں نا پائلٹ جہاز اڑا رہا ہے, بھائی اللہ اڑا رہا ہے. پائلٹ تو ظاہر ہے نائب بن کے ہے, ادر وائز اگر فورس آف بوائنسی ختم ہو جائے تو دنیا کے سارے پائلٹ مل کے کوئی جہاز اڑا سکتے ہیں؟ اگر قوت اچھال ختم ہو جائے, سمندر کی اگر قوت اچھال ختم کر دی جائے, دنیا کے سارے کیپٹن مل کے کیا کسی بحری جہاز کو چلا سکتے ہیں سمندر کے اندر؟ نہیں. تو اللہ تعالیٰ ہمارے ہم نے یہ سب کچھ کیا ہے. وَإِن نَشَأْ نُغْرِقْهُمْ فَلَا صَرِيخَ لَهُمْ وَلَا هُمْ يُنقَذُونَ, اور اگر ہم چاہیں تو انہیں غرق کر دیں پھر ان کی کوئی فریاد سننے والا بھی نہ ہو. یعنی اللہ تعالیٰ بار ہے کہ اگر اللہ تعالیٰ چاہے کسی کو غرق کر دے, تم جناب جتنا مرضی آوازیں لگاتے رہو کوئی کسی کو بچا نہیں سکتا. اگر اللہ تعالیٰ ارادہ, آپ دیکھ لیں ٹائٹینک جو جہاز تھا جس کے اوپر پوری ہالی ووڈ نے فلم بھی بنائی, اس کے بارے میں دعویٰ کیا گیا تھا کہ یہ ڈوب نہیں سکتا, اور اپنے پہلے سفر کے درمیان وہ دوران ہی ڈوب گیا. اللہ تعالیٰ نے کیا معاملہ کیا اس کے ساتھ؟ اللہ تبارک و تعالی غرور کو توڑ دیتا ہے. یہ غرور کو توڑا ہے نا ان کے کہ نہیں ڈوب سکتا. ان کو اتنا کانفیڈنس تھا کہ انہوں نے لائف بوٹس بھی نہیں رکھی ہوئی تھی اس میں کہ یہ تو ڈوب ہی نہیں سکتا. لیکن وہ سمندر میں ایک برفانی گلیشیئر آیا جس کے ساتھ ٹکرایا تو وہ ڈوب گیا. وہ چند ایک لوگ ہی اس میں سے بچے, جو ایک دو چار کشتیاں جو تھیں اس میں سوار ہوئے. اور اللہ تعالی نے انسان کا غرور توڑا کہ آج بھی خدا ہی اس کائنات کا مالک ہے اور خدا ہی اس کائنات کو چلا رہا ہے. اس نے یہ کائنات بنا کے چھوڑ نہیں دی ہے, چلا رہا ہے. آپ دیکھیں یہ وہ کہہ رہے تھے کہ جی گلوبل وارمنگ ہو رہی ہے, جو ہے وہ دنیا کا ٹیمپریچر رائز کر رہا ہے, یہ ہو جائے گا وہ ہو جائے گا. اور آپ دیکھیں یہ پچھلے دو تین سالوں میں دنیا کا ٹیمپریچر نیچے چلا گیا. ان کی پوری سانس دھری رہ گئی ہے کہ یار دھواں بڑھ گیا, گرمائش بڑھ گئی, اتنے بڑے بڑے گلیشیئرز پگھل گئے, دنیا کا ٹیمپریچر تو اوپر جا رہا تھا, اچانک کس نے یہ ڈیسیژن کیا ہے کہ ٹیمپریچر نیچے آ گیا؟ ان کے تحت تو یہ سب کچھ تباہ ہو برباد. بھائی اللہ تعالیٰ نے جب تک یہ ارادہ رکھا ہے نا اس دنیا کو قائم رکھنے کا, اس کے لیے کوئی مسئلہ نہیں ہے کہ معاملات کو کنٹرول کرے. جس وقت چاہے وہ آپ جتنا مرضی برباد کر لیں, جب تک اس نے اس دنیا کو رکھنا ہے اس نے رکھنا ہے. ادروائز جتنا کچھ انسانوں نے کر دیا ہوا ہے کب سے تباہ برباد ہو گیا ہوتا معاملہ. لیکن اللہ تعالیٰ ایک ان سین فورس کے طور پہ سامنے تو نہیں آتا نا, سامنے آ جائے تو سارے مان لیں گے. لیکن گاڈ از دی اونلی ایکسپلینیشن آف آل دا فزیکل فینومینا ان دس یونیورس. اللہ تعالیٰ نے اپنے آپ کو پردے میں رکھا ہوا ہے, اور وہی دیکھیں اسی پردے کی وجہ سے ہی تو لوگ پوری زندگی خدا کی شناخت نہیں کر پاتے. اور جس نے شناخت کر لی, خدا اتنا واضح ہے, اتنا واضح ہے کہ اس سے واضح کوئی نہیں ہے, اور اتنا چھپا ہوا ہے کہ اس سے زیادہ چھپا ہوا کوئی نہیں ہے. اپنی قدرتوں سے واضح ہے, اور اسی میں امتحان ہے. ان الذین یخشون ربہم بالغیب لہم مغفرۃ و اجر کبیر. جو لوگ اللہ سے بن دیکھے ڈرتے ہیں ان کے لیے مغفرت ہے. دیکھ کے تو سب نے مان لینا ہے قیامت والے دن. تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اگر ہم چاہیں سب کو غرق کر دیں, ان کی کوئی فریاد رسی بھی نہ کر سکے. الا رحمتا منا ومتاعا الى حین. ہاں یہ ہماری رحمت ہے کہ ہم انہیں کچھ عرصے کے لیے لطف اندوز ہونے دے رہے ہیں, فوراً گرفت نہیں کر رہے. وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ اتَّقُوا مَا بَيْنَ أَيْدِيكُمْ وَمَا خَلْفَكُمْ لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ. اور جب انہیں کہا جاتا ہے کہ ڈرو جو تمہارے سامنے ہے اور جو تمہارے پیچھے ہے, ٹھیک ہے, تاکہ تم پر رحم کیا جائے. یعنی وہ جو پیچھے گزر چکا, یعنی پرانی قوموں کے حالات و واقعات, اور جو آنے والی قوم جو دھمکیاں دی جا رہی ہیں کہ جس طرح اگلی قوموں کو ہلاک کر دیا گیا اس طریقے سے تمہیں بھی تباہ و برباد کر دیا جائے گا, اس کی دھمکی دی جاتی ہے, وہ دعوت حق کو قبول ہی نہیں کرتے. وما تأتیہم من آیت من آیات, اور اللہ کی نشانیوں میں سے کوئی بھی نشانی ان کے پاس نہیں آتی, چاہے وہ قرآن حکیم کی شکل میں آئے یا بخاری مسلم میں آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے چھوٹے چھوٹے عذابات ان کے اوپر مشرکین عرب پہ آئے قحط سالی کی شکل میں, اس کے بعد وہ اللہ کی طرف رجوع کرتے تھے پھر وہی کچھ ہو جاتا تھا. تو اللہ کی طرف سے کوئی نشانی نہیں آتی. الا کانوا عنہا معرضین, مگر وہ اس سے روگردانی کرتے ہیں. واذا قیل لهم انفقوا مما رزقكم الله, اور جب ان سے کہا جاتا ہے کہ خرچ کرو جو کچھ اللہ نے رزق دیا ہے تمہیں,
قال الذين كفروا تو کافر کہتے ہیں للذین آمنوا اہل ایمان سے ان نطعم من لو یشاء اللہ اطعما کہ ہم اس بھوکے کو کھانا کھلائیں جسے اللہ نے بھوکا رکھا ہوا ہے. دیکھو کسی کی مت ماری جائے بھائی اللہ نے اسے بھوکا رکھ کے آزمایا اور تمہیں دے کر آزمایا. دنیا میں نظام تو نہیں چل سکتا نا اس کے بغیر, کسی کو دے کے آزمانا کسی سے لے. تو کافر لیم ایکسکیوز یہ دیتے ہیں کہ اس کو تو اللہ نے غریب بنایا اسی کیوں نہیں دئیے. وہ اس قسم کی منطقیں وہ ہمارے لوگ بھی بول رہے ہوتے ہیں نا جی, وہ غریب قسم کے منطقی جواب دے رہے ہوتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ میں کہ یہ جو ہے دل بےمان تھے اجدا ٹیر, اللہ تعالیٰ نے اس لیے تو اس کو نہیں کمزور بنایا کہ بھائی تم بھی اس کو کمزور ہی رکھو, اس کو دے کر تمہیں دے کر ازمایا, اس سے لے کر ازمایا. ان انتم الا فی ضلال مبین, اور وہ الٹا جو نصیحت کرنے والے ان کو کہتے ہیں تم تو کھلے گمراہ ہو. ویقولون متى هذا الوعد ان کنتم صادقین, اور یہ کہتے ہیں کہ کب آئے گا وہ وعدے کا دن, اگر تم سچے ہو تو بتاؤ عذاب کب آئے گا. تم 13 سال سے ہمیں کہہ رہے ہو کہ جی نبیوں کا انکار کرو گے تو عذاب آ جائے گا, ہم نے تمہارا انکار کیا کہاں پہ عذاب ہے. تو اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے ما ينظرون الا صیحة واحدة تأخذهم وهم یخصمون, اور یہ کہتے ہیں کہ ایک اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ تم تو انتظار نہیں کر رہے ہو مگر ایک گرج کا کہ وہ اچانک آ جائے گی, جبکہ تم آپس میں اسی طریقے سے جو ہے مخاصمہ کر رہے ہو جھگڑ رہے ہو گے. فلا یستطیعون توصیتا ولا الی اہلہم یرجعون, پس اس وقت نہ تو تم کوئی وصیت کر سکو گے اور نہ ہی اپنے گھر والوں کے پاس لوٹ سکو گے. یہ الٹیمیٹ قیامت کا ذکر ہو رہا ہے. دنیا میں بھی عذاب غزوہ بدر غزوہ خندق کی شکل میں کفار مکہ پر آیا, لیکن ایک بڑا عذاب آنا ہے قیامت کی شکل میں, جو قیامت کا سور پھونکا جائے گا. اس کے بعد اللہ تعالیٰ ہے جب موت آئے گی تم گھر تک بھی نہیں پہنچ سکو گے. بخاری مسلم کی حدیث ہے کہ جو مر گیا اس کی قیامت قائم ہوگی, مرتے ہی قیامت اس کی قائم ہوگی, اور ایک بڑی قیامت تو آنی ہی آنی ہے. تو نہ تم وصیت کر سکو گے نہ گھر والوں کی طرف لوٹ سکو گے. ونفخ فی الصور, اور جب سور میں پھونکا جائے گا, یہ تیسرا سور ہے. ایک سور ہے جس کے جو قیامت کا اعلان ہے, ٹھیک ہے جی, دوسرا سور ہے جس کے بعد سب کے سب لوگ تباہ و برباد کر دیے جائیں گے, اور تیسرا سور ہے جس کے بعد سب کے سب لوگوں کو زندہ کیا جائے گا. مسئلہ نمبر 146 جو ہے وہ ڈراپ سین آف دا ڈے آف ججمنٹ میرا جو ہے وہ سورہ الزمر کی آخری دو رکوعوں کی روشنی میں ریکارڈڈ ہے. میں آج اس ڈیٹیل میں نہیں جاؤں گا, مسئلہ 146 دیکھ لیں اہل سنت پاک .com پہ. اللہ تعالیٰ ماتا ہے کہ جب سور پھونکا جائے گا فَإِذَا هُم مِّنَ الْأَجْدَاثِ إِلَىٰ رَبِّهِمْ يَنْسِلُونَ, تو سب کے سب لوگ اپنی قبروں سے نکل کے اپنے پروردگار کی طرف دوڑنا شروع کر دیں گے. قَالُوا يَا وَيْلَنَا مَن بَعَثَنَا مِن مَرْقَدِنَا, وہ کہیں گے ہماری قبروں سے ہم نے ہمارے مرقد سے کس نے ہمیں اٹھا دیا, ہائے افسوس کس نے اٹھا دیا. هَذَا مَا وَعَدَ الرَّحْمَنُ وَصَدَقَ الْمُرْسَلُونَ, تو کہا جائے گا یہ وہ رحمان کا وعدہ ہے اور رسولوں نے بھی سچا وعدہ کیا تھا کہ مرنے کے بعد تمہیں زندہ کیا جائے گا. یہ مرقدینہ کا بعض لوگوں نے ترجمہ کر دیا کہ جی ہماری خواب گاہوں سے کس نے اٹھا دیا, وہ اب اصطلاحاً ترجمہ کیا تھا. خواب کا تو لفظ خواب عربی میں رقیہ کو کہتے ہیں, تو اس کی وجہ سے بعض لوگوں نے عذاب قبر کا انکار کرنا شروع کر دیا, عذاب برزخ کا, اور ان کا جی دیکھو جی وہ تو جب اٹھیں گے تو وہ کہیں گے ہماری خواب ہوں, وہ تو سوئے ہوئے تھے تو اللہ تعالیٰ اٹھا دے گا. بالکل جعلی بات ہے. میں نے اس کے رد کے اوپر قرآن حکیم سے 10 آیات پیش کی ہیں, مسئلہ نمبر 117A اور 17 سی الاسناد, تاکہ جو منکرین حدیث ہیں ان کا رد اس لیکچر سے ہو, اور 117B میں میں نے 17 سی الاسناد احادیث بیان کی ہیں بخاری و مسلم سے عذاب قبر اور عذاب برزخ کے اوپر. تو اس آیت کی جو غلط انٹرپریٹیشن کرتے تھے وہ چونکہ ترجمہ ہی غلط کیا ہوا تھا, تو اب جب ایک گیئر الٹا لگ جائے تو ظاہر ہے ایکسلیٹر دینے سے گاڑی پیچھے جائے گی. وہ خواب کا تو لفظ ہی کوئی نہیں موجود ہے, ممر قدینہ ہماری قبروں سے کس نے ہمیں اٹھا دیا. ٹھیک ہے, ظاہر ہے کہ وہ چھوٹے عذاب سے جب بڑے عذاب کی طرف ان کو بلایا جا رہا تھا تو ان کو یہ یقین ہو گیا کہ بھائی افسوس, انہوں نے اس لیے کہا کہ بھائی اب وہ بڑا عذاب بھی آ جائے گا, پہلے چھوٹا عذاب تو کاٹ ہی رہے تھے, اب وہ رسولوں کا وعدہ پورا ہو جائے گا, یعنی بڑا ججمنٹ کا دے بھی آئے گا, اور وہ آ گیا. هَذَا مَا وَعَدَ الرَّحْمَنُ, یہ ہے وہ جس کا رحمان نے وعدہ کیا تھا. وَصَدَقَ الْمُرْسَلُونَ, رسولوں نے سچا کہا تھا. اِن كَانَتْ إِلَّا صَيْحَةً وَاحِدَةً, وہ تو ایک چنگھاڑ ہوگی زوردار کڑک وہ جو سور پھونکا جائے گا. فَإِذَا هُمْ جَمِيعٌ لَدَيْنَا مُحْضَرُونَ, سب کے سب لوگ ہماری طرف جمع کر دیے جائیں گے. اس کا اگر آپ نے نقشہ دیکھنا ہے نا جی, تو جب زندگی شروع ہوگی, میں نے بتایا ایک ناول لکھا گیا ہے, وہ قیامت کے دن کا ہی نقشہ اس میں کھینچا گیا ہے, وہ آڈیو ریکارڈنگ میں بھی موجود ہے, اور اس کے بعد وہ فزیکلی بھی بک اویلیبل ہے. چاند ایک چیزوں کے اوپر ریزرویشن ہو سکتی ہے, وہ تو دنیا میں قرآن حکیم کے علاوہ کوئی ایسی کتاب نہیں جس کے اوپر آپ کی ریزرویشن نہ ہو. صحیح بخاری میں بھی ایسی روایتیں جس میں ہماری ریزرویشن ہے, اگرچہ وہ بغیر سند کے امام بخاری نے نقل کر دی ہیں,
لیکن ان کی وجہ سے آج ہمارے لیے ایک غیر مسلموں کے سامنے ایک مصیبت ضرور کھڑی ہو گئی ہے. ہم کہتے ہیں ان کو کہ امام بخاری نے اس کی تصحیح نہیں کی ہے, لیکن وہ کہتے ہیں بخاری شریف میں تو آئی ہوئی ہے نبی علیہ السلام کی جو خودکشی والا معاملہ ہے کہ آپ خودکشی کرنے لگے تھے نعوذ باللہ. تو وہ جعلی روایت ہے, منقطع روایت ہے. امام بخاری نے اس حدیث کی تصحیح بھی نہیں کی ہے, وہ حدیث بھی نہیں ہے, وہ منقطع ایک روایت ہے. بخاری میں ساری حدیثیں جو ہیں مسلم اور بخاری میں جن کی متصل سند ہے, جن کی نمبرنگ ہوئی ہوتی ہے, وہ سب کے سب صحیح الاسناد ہیں. میرا یوٹیوب پہ کلپ ہے کیا صحیح بخاری 100% صحیح ہے, تو میں نے اس میں یہ فرق بتایا کہ ہم قرآن کی طرح بخاری کو صحیح نہیں مان رہے ہوتے. جس طرح قرآن دو گتوں کے درمیان بالکل ٹھیک ہے, ویسے تو آج کل جو قرآن چھاپا ہوا ہے تو دو گتوں کے درمیان بھی اس میں بھی لوگوں نے تعویذات بھی شامل کر دیے ہیں. آج کے تو قرآن کے بارے میں بھی تھوڑا سا جو ہے وہ بیان کرتے ہوئے کہنا چاہیے کہ دو گتوں کے درمیان جو قرآن ہے, کیونکہ دو گتوں کے درمیان وہ اشرف تھانوی صاحب کے تجمے کے ساتھ انہوں نے تعویذات کے نقشے بھی لگائے ہوئے ہیں. وہ دو گتوں کے درمیان سب کچھ ٹھیک نہیں ہے, صرف جو قرآن ہے جو ہے وہ سٹارٹ ہو رہا ہے بسم اللہ سے لے کر والناس تک, وہ والا حصہ. باقی جو ارد گرد انہوں نے لگائی ہوئی ہیں اپنی طرف سے بیچ میں چیزیں ٹھوکی ہوئی ہیں, اور اس میں اللہ تعالیٰ کے بعض ایسے نام ہیں جو ثابت نہیں ہیں, نبی علیہ السلام کے بعض نام ایسے شامل کر دیے ہیں جو صحیح سند کے ساتھ ثابت ہی نہیں ہیں. تو بہرحال وہ آپ اگر اس کی آڈیو ریکارڈنگ سنیں یا وہ کتاب پڑھیں تو آپ کو پتہ چلے گا کہ وہ انہوں نے واقعی نقشہ کھینچ دیا قیامت کے دن کا. بہرحال یہ ہے وہ وعدہ جس کا اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ہم رسولوں نے وعدہ کیا تھا, ایک چنگھاڑ ہوگی, سب کے سب جمع کر لیے جاؤ گے. فَالْيَوْمَ لَا تُظْلَمُ نَفْسٌ شَيْئًا وَلَا تُجْزَوْنَ إِلَّا مَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ, آج کسی جان پر کوئی ظلم نہیں ہوگا اور تمہیں بدلہ نہیں ملے گا مگر اپنے کیے ہوئے اعمال کا. اِنَّ أَصْحَابَ الْجَنَّةِ الْيَوْمَ فِي شُغُلٍ فَاكِهُونَ, وہی بات جو ہر جگہ ریپیٹ ہوتی ہے, بے شک جو اہل جنت ہیں وہ شغل کی زندگی میں لطف اندوز ہو رہے ہوں گے. وہ تو قیامت کے دن سے ان کا لطف شروع ہو جائے گا. بخاری مسلم حدیث ہے کہ وہ 8 لوگ ہیں 7 لوگ ہیں جن کو اللہ تعالیٰ کے عرش کا سایہ نصیب ہوگا, ان کے لیے تو جنت جو ہے نا وہ وہیں پہ شروع ہو جائے گی, مرتے ہی جنت شروع ہوگی. قیامت کا دن بھی ان کے لیے جو ہے وہ جنت کا دن ہی ہے, جنت میں ہی سمجھے. 50,000 سال کا دن ان کو پتہ بھی نہیں چلے گا گزرنے کا. ہم وازواجہم فی ظلال علی الارائک متکئون, وہ اور ان کی بیویاں, بیویوں سے مراد یہ نہیں ہے دنیاوی بیویاں, دنیاوی بیویوں نے اگر اچھے اعمال کیے تو یہ ہوں گی, ورنہ اس سے مراد جنتی عورتیں. علی الارائک متکئون, تکیوں پر ٹیک لگائے ہوئے ہوں گی. لہم فیہا فاکہا, ان کے لیے ہوں گے وہاں پہ ہر طرح کے لذیذ پھل. ولہم ما یدعون, اور ہر چیز وہ ملے گی جو وہ طلب کریں گے. یعنی کوئی آگے ڈیٹیل کی ضرورت نہیں ہے کہ جی منو بوئنگ 747 ملے گا, مجھے بکریاں ملیں گی, مجھے بھیڑیں ملیں گی, مجھے جو ہے وہ کوئی بلٹ ٹرین مل جائے گی. بھائی جو آپ خواہش کریں گے وہ آپ کو ملے گا. سلام قولا من رب الرحیم, اور سب سے بڑی چیز یہ ہے کہ سلامتی ہوگی ہر وقت اللہ تعالیٰ کی طرف سے, اس رب کی طرف سے جو رحم فرمانے والا ہے, وہ خود اپنے بندوں پر سلام بھیج رہا ہوگا. یعنی کائنات میں سب سے بڑی نعمت یہ ہے نا کہ اللہ تعالیٰ آپ کے اوپر سلامتی بھیج دے. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین, یہ اگلی سورت کی آخری آیت ہے سورہ الصافات کی. تو رسولوں کی ایک طرح امتیاز ہے کہ اللہ تعالیٰ ان پر سلامتی نازل فرماتا ہے. اب سائملٹینیس کنٹراسٹ, ومتاز الیوم ایہا المجرمون, اور حکم ہوگا اے مجرموں آج الگ ہو جاؤ. الم اعہد الیکم یا بنی آدم اللہ تعبدوا الشیطان, اے اولاد آدم کیا میں نے دنیا میں تم سے یہ عہد نہیں لیا تھا کہ شیطان کو مت پوجنا. شیطان کو پوجنا یہ نہیں ہے کہ آپ صرف اس کی عبادت کرنا شروع کر دیں, وہ بھی ایک فرقہ ہے سیٹنزم کا ماننے والا عراق کے اندر, شام کے اندر, جو شیطان کی ڈائریکٹ پوجا کرتے ہیں, آج بھی ہے ایک پورا سکول آف تھاٹ ہے سیٹنزم. لیکن پیغمبروں کے مقابلے میں, پیغمبروں کی وحی کے مقابلے میں, اللہ کی کتابوں کے مقابلے پر شیطان کی پیروی کرنا گویا اس کی عبادت کرنا ہے, اس کی بندگی کرنے کے مترادف ہے. انہ لکم عدو مبین, ہم نے تمہیں دنیا میں بتا دیا تھا کہ بے شک وہ تمہارا کھلا دشمن ہے. وان اعبدونی, اور دیکھنا میری ہی عبادت کرنا, میری ہی اطاعت کرنا. ھذا صراط مستقیم, یہ ہے سیدھا راستہ. ولقد اضل منکم جبلا کثیرا, اور بے شک ہم نے یہ بھی تمہیں بتایا تو تھا نا کہ بے شک شیطان نے کثیر مخلوق کو گمراہ کر دیا تھا. افلم تکونوا تعقلون, کیا تمہیں پھر بھی عقل نہیں آئی تھی؟ یعنی اب ہم یہ بات کر سکتے ہیں کہ ہمیں دنیا میں مرنے سے پہلے اللہ تعالیٰ یہ بتا رہے ہیں آخرت کی فلم چلا کے کہ یہ جھڑکے پڑھنی ہے تمہیں. تو اللہ تعالیٰ کہے گا نا بھی جب جس نے سورہ یاسین پڑھ لی تھی یا نہیں بھی پڑھی تھی, یہ بات تو سنی ہی ہے نا کہ آخرت میں پیشی ہے کہ شیطان ہمارا کھلا دشمن ہے. کون سا دنیا کا مسلمان ہے جس کو یہ بات نہیں پتا؟ تو اللہ تعالیٰ کہ تمہیں دنیا میں پتا نہیں تھا, تمہیں عقل نہیں تھی, پھر بھی تم ہمارے پاس اس حالت میں آ گئے. ہی جہنم التی کنتم توعدون, یہ ہے وہ جہنم دوزخ جس کا تم سے وعدہ کیا تھا. اس لوح الیوم بما کنتم تکفرون, آج اس کفر کے بدلے میں, یہ کفر انڈیا پاکستان بنگلہ دیش والا کفر نہیں ہے, کفر سے مراد ہے انکار, جو اللہ کو مان کر بھی اللہ کی نہ مانے وہ کافر ہے, عملاً کافر ہے.
ایک بندہ مسلمان ہے نماز نہیں پڑھ رہا، عقیدے میں مسلمان ہے عملاً کافر ہے، وہ اس میں شامل ہے؟ یہ نہ سمجھے اسے مراد کوئی ٹرمپ ہے یا بش ہے یا ٹونی بلیئر ہے یا فرعون ہے یا حمان ہے یا ابو جہل ہے، نہیں، ہر وہ شخص جو اپنے عمل سے یا عقیدے سے اللہ کا انکار کر دے۔ اور یہ عملی کافر اور اعتقادی کافر کا فرق جو ہے میں نے مسئلہ نمبر 146 میں ڈسکس بھی کیا ہے، بلکہ مجھے اب یہ یاد ہے انشاءاللہ یہ فرحان بھائی اس کا بھی ایک نا ایک یوٹیوب کے اوپر کلپ بھی چڑھائے، عملی کافر اور اعتقادی کافر میں فرق کیا ہے۔ یعنی لوگ سمجھتے ہیں کہ صرف ہندو اور عیسائی ہی کافر ہیں، مسلمان کو کافر نہیں ہو سکتا، مسلمانوں میں بھی اکثریت عملی کافروں کی ہے۔ کتنے پرسنٹ لوگ نماز پڑھتے ہیں؟ صحیح مسلم کی حدیث ہے جس نے جان بوجھ کے نماز بندے کے کفر اور اسلام، ایمان اور شرک کے درمیان فرق نماز ہے، اور ابو داؤد ترمذی میں حدیث ہے جس نے جان بوجھ کے نماز چھوڑ دی اس نے کفر کیا۔ ابو داؤد ترمذی ابن ماجہ میں حدیثیں موجود ہیں کہ صحابہ اکرام کہتے ہیں کہ ہم نبی علیہ السلام کے زمانے میں اور صحابہ اکرام کے زمانے میں نماز چھوڑنے کے علاوہ کسی اور کام کو کفر نہیں سمجھتے تھے۔ یعنی اعمال چھوڑنے میں سے ایک نماز ایک ایسا عمل تھا کہ باقی چیزوں پہ ہم ٹالرنس کر دیتے تھے کہ کسی کا روزہ چھوٹ گیا، لیکن نماز چھوڑنے والے کو ہم کافر ہی سمجھتے تھے۔ یہ تو اسلامی جمہوریہ پاکستان اور باقی ہماری پوری دنیا کے مسلمان ملکوں میں ہم قانوناً شناختی کارڈ میں مسلمان لکھے ہوئے ہیں، لیکن اگر حقیقتاً دیکھ لیا جائے کہ اگر جو بندہ مسلمان نماز نہیں پڑھ رہا وہ کاغذی مسلمان ہی ہے، وہ کافر کی کیٹیگری میں فال کرتا ہے عملاً، تو اللہ تعالیٰ کہ تمہیں کفر کے بدلے میں دوزخ میں جھونک دیا جائے گا۔ اللہم اجرنا من النار، اللہم اجرنا من النار، اللہم اجرنا من النار، اللہم من احییته منا فاحیه علی الاسلام ومن توفیته منا فتوفہ علی الایمان، آمین۔ یہ سنت ہے بخاری مسلم میں حدیث ہیں کہ جب اس طرح کی آیات آیا کرتی تھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایون نماز کی حالت میں بھی اللہ کی طرف رجوع فرمایا کرتے تھے، دعائیں کیا کرتے تھے۔ اصلوها الیوم بما کنتم تکفرون، آج اس آگ کا مزہ چکھو، اس آگ کو اپنے کفر کے بدلے میں۔ الیوم نختم علی افواہیم، آج ہم تمہارے منہ پر مہر لگا دیں گے تمہارے منہوں پر، وتکلمنا ایدیہم اور تمہارے ہاتھ ہم سے باتیں کریں گے، وتشہد ارجلہم اور تمہارے پاؤں بول کر گواہی دیں گے، بما کانوا یکسبون جو دنیا میں اعمال کیا کرتے تھے۔ یعنی اللہ تعالیٰ منہ تو بند کر دے گا پھر یہ ہاتھ بولیں گے، یا اللہ اس نے ہاتھوں کے ساتھ یہ کیا، اس نے پاؤں کے ساتھ یہ برائی کی۔ اور سورہ حمیم سجدہ میں آتا ہے کہ قیامت والے دن اب یہ معاملات ہوں گے، اللہ تعالیٰ بتا انسان کے اپنے اعضاء اور اس کی کھال بھی اس کے خلاف گواہی دے گی، تو اللہ تعالیٰ فرمائے گا، اللہ تعالیٰ سے وہ بندہ عرض کرے گا، اے اللہ یہ میری کھال میرا جسم میرے خلاف کیوں گواہی دے رہا ہے، اس کو زبان کس نے دے دی ہے؟ تو اللہ تعالیٰ فرمائے گا کہ اس کو اس اللہ نے زبان دی ہے جس نے ہر چیز کو زبان دی ہوئی ہے۔ یعنی دنیا میں ڈومیننٹ ہے، آخرت میں یہ سب کی سب چیزیں جو ہیں وہ بول پڑیں گی۔ اللہ اکبر۔ وَلَوْ نَشَاءُ لَطَمَسْنَا عَلَىٰ أَعْيُنِهِمْ، اگر ہم چاہیں تو ہم ان کی آنکھوں کا نشان مٹا دیں، فَاسْتَبَقُوا الصِّرَاطَ فَأَنَّىٰ يُبْصِرُونَ، پھر وہ دوڑ کر یعنی وہ راستہ ان کو نظر بھی نہ آئے۔ یعنی اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اگر ہم چاہیں تو دنیا ہی میں کسی شخص کی نافرمانی کے سبب جب وہ رحمان کا باغی ہو ہم اس کی آنکھیں ختم کرتے ہیں ایسے کر کے، تو اس کو تو اپنے گھر کا راستہ بھی نظر نہ آئے اگر ہم دنیا ہی میں بدلہ لینا شروع کر دیں۔ وَلَوْ نَشَاءُ لَمَسَخْنَاهُمْ عَلَىٰ مَكَانَتِهِمْ، اور اگر ہم چاہیں ہم ان کے چہرے ہی دنیا میں مسخ کرتے ہیں، فَمَا اسْتَطَاعُوا مُضِيًّا وَلَا يَرْجِعُونَ، پھر وہ اپنے اس بات سے اس جگہ سے آگے نہ جا سکیں نہ پیچھے پلٹ سکیں، کسی کو منہ دکھانے کے قابل نہ رہے۔ دنیا میں بھی اگر اللہ تعالیٰ چہرے بگاڑ دے کسی کے، اور یہ تو حدیث ہے ایک نبی علیہ السلام نے باقاعدہ دعا کی تھی، بخاری میں آتا ہے کہ میری امت کے چہرے اس اعتبار سے نہ بگڑے، لیکن پھر بھی چند لوگوں کے ساتھ یہ معاملات قرب قیامت میں ہوں گے کہ بندر و خنزیر بھی بن جائیں گے، نعوذ باللہ، صحیح بخاری میں ہے۔ بٹ اوور آل دنیا میں عذاب استحصال سے اللہ تعالیٰ نے اس امت کو محفوظ رکھا ہوا ہے نبی علیہ السلام کی دعا کی برکت سے۔ وَمَن نُعَمِّرْهُ نُنَكِّسْهُ فِي الْخَلْقِ، اور ہم جسے طویل عمر دیتے ہیں تو اسے ہم دنیا میں کمزور جو ہے وہ تخلیق تک پہنچا دیتے ہیں۔ یعنی جو شخص جوان ہوتے ہیں آپ دیکھیں کتنے کتنے پہلوان ہوتے ہیں، بڑھاپے میں ان کو دیکھیں تو وہ اپنے جسم سے بھی وزار ہوتے ہیں، وہ اپنے ٹانگیں ان کا وزن نہیں اٹھا رہی ہوتی ہیں۔ تو دنیا میں اللہ نے یہ کمزوری دکھا دی ہے کہ انسان کتنا کمزور ہے۔ اور میں یہ اکثر کہتا ہوں کہ انسان کے ساتھ جو تین چیزیں لگی ہیں نا، یہ انسان کو اس کی اوقات بتا دیتی ہے۔ ایک نیند، 24 گھنٹے میں اگر آپ ایک دفعہ نہ سوئیں اگلے 24 گھنٹے آپ پرفارم ہی نہیں کر سکتے۔ اسی لیے اللہ نے اپنی کوالٹی کیا بیان کی ہے، لا تأخذہ سنۃ ولا نوم، اللہ کو نہ اونگ آتی ہے نہ نیند۔ دوسرا کھانے پینے کے ہم محتاج ہیں، کھانا پینا چھوڑ دیں کوئی کام پرفارم نہیں کر سکتے۔ اور تیسرا تو کھا پی لیا اس کو نکالنے کے بھی محتاج ہیں،
پیشاب بند ہو جائے پھر بھی ہم کوئی ایکٹیویٹی پرفارم نہیں کر سکتے. یہ تین کمزوریاں اللہ نے ایسی لگا دی کہ انسان کو اس کی اوقات بتا دی کہ تیری یہ اوقات ہے. تو جو ہے بڑا جو ہے وہ دنیا کے اندر اکڑ کے چلتا ہے اور بڑا اپنے آپ کو سمجھتا ہے, تیری تو یہ اوقات ہے. پھر کیا اوقات ہے یہ آگے بھی جا کے اسی سورہ یاسین کی کنکلوژن میں آئے گا کہ تجھے بے حقیر ایک حقیر قسم کے بے قدر پانی کے لطفے سے تجھے پیدا کیا, اس سے پیدا کیا ہے اور دو دفعہ شرمگاہ سے نکلا ہے, ایک دفعہ باپ کی شرمگاہ سے نکل کے اور دوسری دفعہ ماں کی شرمگاہ سے نکل کے وہ اس کا جو ہے وہ دنیا کے اندر ظہور ہوا ہے اور مرنے کے بعد گل سڑ کے مردہ بن جائے گا. یہ انسان کی اوقات ہے. تو اللہ تعالیٰ بتاتے ہیں ہم جس کو عمر دیتے ہیں اس کو کمزوری تک پہنچا دیتے ہیں. افلا یعقلون, اب بھی تمہیں عقل نہیں ہے. وما علمناہ الشعر وما ینبغی لہ, اور ہم نے اس نبی کو شعر کہنا نہیں سکھایا نہ ان کی شان کے لائق تھا. ڈاکٹر اقبال کی خوبی ہے شعر و شاعری کرنا, ہمارے نبی کی خوبی ہے شعر و شاعری نہ کرنا. وہ ان کے حق میں نوٹوریس چیز ہے. باقیوں کی خوبی ہے لکھا پڑا ہونا, ہمارے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا معجزہ ہے کہ آپ امی ہیں اس کے باوجود ایسی کتاب آپ کے اوپر نازل ہوئی جس نے بڑے بڑے پڑھے لکھے لوگوں کی زبانیں بند کر دی. اس میں میرا ایک کلپ بھی چڑھا ہوا ہے شعر و شاعری کے اعتبار سے, مسئلہ نمبر 172 میرا لیکچر ہے. اور ایک یوٹیوب پہ آپ لکھیں ہینڈ رائٹنگ آف نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, اس میں میں نے اس ایشو کو سورۃ العنکبوت کی آیت نمبر 21-22 کے حوالے سے ایڈریس کیا. آج میں اس ڈیٹیل میں نہیں جاؤں گا. ان ہوا الا ذکر و قرآن مبین, یہ جو ہے وہ تو نہیں مگر نصیحت اور ایک واضح قرآن ہے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم امت تک پہنچا رہے ہیں. لینذر من کان حیا, اور یہ قرآن اس کے لیے نصیحت ہے جو زندہ ہو. بڑی امپورٹنٹ بات ہے. اس زندگی سے وہ سارے ہی زندہ تھے. اس زندگی سے مراد ہے جس کی فطرت مسخ نہ ہوئی ہو. بعض اوقات زندہ ہو کے بھی لوگ مردہ ہوتے ہیں. بخاری و مسلم کی حدیث ہے جو اللہ کی یاد کرتا ہے وہ زندوں میں سے ہے, جو اللہ کی یاد نہیں کرتا وہ مردہ ہے. آپ دیکھ لیں دنیا میں اکثر لوگ مردے ہی ہیں. وہ ان کی زندگی حیوانات والی ہے, جو زندگی والی زندگی ہے وہ ان کی نہیں ہے. اور یہاں پہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ قرآن کی دعوت وہی قبول کرے گا جو زندہ ہے, جس کی نیچر پرورٹیڈ نہیں ہوئی, جو حق بات کو قبول کرنے کے لیے تیار ہے اور آنکھیں بند نہیں کرتا. او جی اڈے وڈے وڈے بزرگ پاگل سن, انہوں نے اسی قرآن پڑھا ہوا. بھائی اکثر نے باقی نہیں پڑھا ہوا تھا بھائی میرے. اگر آپ نے چیک کرنا ہے تو آپ اگر دادا زندہ ہے تو اسے پوچھنے, اس کی عمر اگر 80 سال ہو چکی ہے تو اس نے قرآن ترجمے سے کبھی پڑھا ہے تو پتہ چل جائے گا پرانوں نے کہاں قرآن پڑھا تھا. یہ تو آج کا مبارک دور ہے کہ قرآن پاک بخاری مسلم کے ترجمے ہو کے لوگوں کے. میں اسی لیے کہتا ہوں کہ صحابہ کے دور کے بعد اس امت نے سب سے مبارک دور اگر کوئی دیکھا وہ ہمارا دور ہے. آپ پرانے ادوار کو روتے ہیں, آپ 70s کی ذرا ویڈیوز اٹھا کے دیکھیں پاکستان کی, اس وقت ذرا عورتوں کے لباس دیکھیں, اور آج آپ کالج کے باہر اگر کھڑے ہو نا سینکڑوں بچیاں جو برقع کرتی ہیں. ہمارے پرانے زمانے کی اگر عورتیں نقاب بھی کرتی تھی نا وہ بھی رنگین دار چادریں قسم کی, جس طرح گاؤں کی لوگ لیتی, یہ ان کا پردہ ہوتا تھا. اس طرح کا پرفیکشن والا پردہ ہمارے ابا اجداد نے کبھی نہیں کیا جو آج ہے. ہمارے ابا اجداد میں اکثر لوگ مرنے سے پہلے داڑھی رکھتے تھے, کبھی جوانی میں انہوں نے یہ روگ نہیں لگایا, وہ روگ ہی کہتے تھے نا اس کو. آج نوجوانوں کی اکثریت داڑھیاں رکھتی ہے. لوگ بھی کہتے پہلے زمانے چنگے سن, اللہ تے بندے جھوٹ بولنا بند کرو, کوئی چنگے نہیں سن, سانو نہیں پتا. اپنے آپ سے تو جھوٹ نہ بولے, نہ پہلے کوئی قرآن ترجمے سے پڑھتا تھا, نہ جوان آدمی داڑھی رکھتا تھا, نہ عورتیں جو ہیں وہ نقاب والا اس طریقے سے برقع کرتی تھی. آپ 70s میں دیکھ لیں کیا حالت تھی کالجز کی. آج آپ اسلام آباد جیسے شہر میں, مجھے بڑی خوشی ہوتی کبھی کبھار مجھے گزرنا پڑے تو میں سینکڑوں بچیاں, ماشاءاللہ میرے دل سے دعائیں نکلتی ہیں, میری الحمدللہ خود دو بیٹیاں ہیں, تو میں مطلب مجھے بڑی خوشی ہوتی ہے کہ یار یہ سینکڑوں بچیاں اتنے ایلیٹ ماحول کے اندر, کروڑ پتی گھرانوں کی بچیاں وہ نقاب کیا ہوا انہوں نے, اتنی اتنی مہنگی گاڑیوں میں آ رہی ہیں, لیکن یہی بچیاں ان سے کم سٹیٹس کے جو امیر لوگ آج سے 40-50 سال پہلے لوگ تھے نا, نقاب کا تو کوئی رواج ہی نہیں تھا. اگر زیادہ بھی کر رہی ہے وہ چادر ہی ایسے کر کے کاٹ لی. یہ پروفیشنل نقاب, یہ تو مبارک دور اسلام نے ابھی دیکھا ہے کیونکہ نشت ثانیہ کا آغاز ہو چکا ہے الحمدللہ. تو اللہ تعالیٰ ہمارا جو زندہ ہے نا اس کو نصیحت ہوگی. وحق القول علی الکافرین, اور جو بات انکار کرنے والا ہے اس کے لیے تو پھر اللہ کا کال اس میں پکا ہے کہ اس نے بات کو نہیں قبول کرنی. اس سے بات بہت چلی کہ زندہ بندہ ہی حق بات قبول کرتا ہے, جو عقل کے مردے ہیں, دل جن کے مردے ہیں, لاکھ آیات ان کے سامنے پڑھیں, ہزاروں حدیثیں پیش کریں, انہوں نے نماز سنت کے مطابق رفع الیدین کے ساتھ نہیں شروع کرنی, تسی پاویں الٹے لٹک جاؤ. اولم یرو انا خلقنا لهم مما عملت ایدینا, کیا انہوں نے نہیں دیکھا کہ ہم نے جو اپنی مخلوق پیدا کی ہے اپنے ہاتھوں سے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ہم نے مخلوق پیدا کی ہے, انعام جو مویشی ہیں, فہم لہا مالکون, اور مالک یہ ہیں. اللہ فرما رہا ہے یہ گائے ہم نے بنائی ہے, مالک تم ہو.
بھیڑے بھینسے اور اونٹ ہم نے بنائے، مالک تم ہے، تم ہو. وَذَلَّلْنَا لَهُمْ، اور ہم نے ان جانوروں کو تمہارے لیے مسخر بھی کر دیا ہے، تابع دار بنا دیا ہے تمہارے سامنے. یہ ذلیل ہے، یہ ذلیل عربی والا کم تر ہے، ورنہ اونٹ میں جتنی طاقت ہے وہ بات مانے اپنے مالک کی، چھڑا کے نہ بھاگ جائے. لیکن اللہ تعالیٰ نے اس کو ایسی اس کی مینٹیلٹی بنا دی ہے کہ وہ مسخر رہتا ہے. یہ بھینس کے اندر تھوڑی طاقت ہوتی ہے، لیکن آپ دیکھیں وہ ایک نکیل کے ساتھ ایک بچہ بھی اس کو لے کے چل رہا ہوتا ہے، یہ اللہ نے مسخر کیا ہے. فَمِنْهَا رَكُوبُهُمْ وَمِنْهَا يَأْكُلُونَ، ان پر تم سوار بھی ہوتے ہو، ان کا گوشت بھی کھاتے ہو. اسی اونٹ کے اوپر آپ سوار بھی ہوتے ہیں، اسی کا گوشت بھی بلکہ اس کا دودھ بھی استعمال کرتے ہیں. وہ آگے آ بھی گیا. وَلَهُمْ فِيهَا مَنَافِعُ وَمَشَارِبُ، اور اس میں مویشیوں میں اور منافع بھی ہیں اور پینے کی چیز بھی ہے. اور منافع کیا ہے کہ اس کی کھال سے آپ جو ہے وہ ہماری ساری جو چمڑے کی انڈسٹری ہے اسی کے ساتھ وابستہ ہے، اور بھیڑوں کے جو اوپر سے اتاری جاتی ہے وہ اون کے طور پہ استعمال ہوتی ہے، پھر دودھ بھی استعمال ہوتا ہے. افلا یشکرون، کیا اب بھی تم اس اللہ کا شکر ادا نہیں کرو گے؟ الحمدللہ رب العالمین علی کل حال، اللہ اکبر کبیرہ، والحمد للہ کثیرہ، وسبحان اللہ بکرۃ واصیلا، سبحان اللہ وبحمدہ عدد خلقہ ورضا نفسہ وزنة عرشه ومداد كلماته واتخذوا من دون الله آلهة، اور تم ناشکری ایسی کرتے ہو کہ اللہ کے مقابلے پر اور ہستیوں کو اپنا معبود ٹھہرا لیتے ہو. لعلهم ينصرون، کہ تمہاری وہ مدد کرے. لا يستطيعون نصرهم، یہ جھوٹے خدا مدد نہیں کر سکتے. وهم لهم جند محضرون، لیکن کفار جو ہیں وہ انکار کرنے والے پھر انہی کے ساتھ اسی کے جتھے میں لگے ہوئے ہیں. تو یہ معبود صرف یہ نہیں ہے کہ جس کی آپ عبادت کر رہے ہیں، جس کے لیے نظر نیاز کر رہے ہیں، جس کو آپ استعانت کے لیے پکار رہے ہیں، گویا کہ آپ اس کو بھی معبود مانے ہوئے ہیں. مسئلہ نمبر 3 میرا دیکھ لیں، دعا صرف اللہ ہی سے. یہ جھگڑا ہی نہیں ہے کہ مولا علی علیہ السلام کو اختیار ہے یا نہیں ہے. مولا علی کو اللہ نے اختیار دیا بھی ہوتا تب بھی مولا علی کو پکارنا غائب میں مدد کے لیے، مشکل کشائی کے لیے، خالصتاً شرک اور ناقابل معافی جرم ہے. بارش کون برساتا ہے؟ اللہ. ڈیوٹی کس کی ہے؟ فرشتوں کی. لیکن کیا فرشتوں سے ہم کہیں گے فرشتوں بارش برسا دو کہ گرمی کا موسم قریب آ رہا ہے؟ نہیں، نہ ہم درود اپنا بھجوا سکتے ہیں، نہ ہم ان کو پکار سکتے ہیں. پکارنا صرف اللہ ہی کو ہے مدد کے لیے. ایک ویسے پکارنا ہے، وہ آپ کسی کو بھی پکار سکتے ہیں دعائیہ کلمات کے طور پر، جیسے ہم نماز میں کہتے ہیں السلام علیکم ایھا النبی، بالکل ٹھیک ہے، پکارے ہمارا سلام حضور تک پہنچ رہا ہے. میرا ایک پورا کلپ ہے یوٹیوب کے اوپر، لاکھوں لوگ دیکھ چکے ہیں، یا رسول اللہ سے متعلق صحیح عقیدہ، جس میں میں نے اہل حدیث اور بریلوی دونوں ایکسٹریم رویے ان کا رد کر کے درمیان میں اہل سنت کا منج بتایا کتاب و سنت کی روشنی میں. تو اللہ تعالیٰ ماتا ہے کہ وہ اس کے پھر بھی بنے ہوئے اعلی کار. فلا یحزنک قولہم، اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ان کافروں کی باتیں آپ کو غمناک نہ کریں. اِنَّا نَعْلَمُ مَا يُسِرُّونَ وَمَا يُعْلِنُونَ، ہم وہ بھی جانتے ہیں جو یہ چھپا رہے ہیں اور جو یہ ظاہر کرتے ہیں، ہم نے ان سب کا حساب رکھا ہوا ہے، آپ بے فکر رہیں، ایک ایک سے بدلہ لیا جائے گا. اَوَلَمْ يَرَ الْإِنسَانُ أَنَّا خَلَقْنَاهُ مِن نُطْفَةٍ، کیا انسان نے نہیں غور کیا کہ اسے ایک نطفے سے پیدا کیا گیا بے قدر پانی سے؟ فَإِذَا هُوَ خَصِيمٌ مُبِينٌ، اسی لیے وہ اتنا جھگڑالو ہے کہ اللہ کے بارے میں جھگڑتا ہے، اللہ کا نافرمان ہے، اپنی اوقات نہیں دیکھتا کہ تیری حیثیت کیا تھی، بے قدر پانی سے تجھے پیدا کیا ہے اور تو اللہ کے ساتھ جھگڑتا ہے، تیری اپنی تو اوقات ہی کوئی نہیں تھی. وہ دورہ بلانا مثلا و نسی خلقہ، اور اللہ کے بارے میں عجیب و غریب قسم کی مثالیں بیان کرتا ہے کہ اللہ مرنے کے بعد کیسے زندہ کر لے گا، یہ کیسے ہو سکتا ہے، اور تو اپنی تخلیق کو بھول گیا کہ اس نے بے قدر پانی سے تجھے پیدا کیا، وہ کیا مرنے کے بعد دوبارہ زندہ نہیں کر سکتا؟ قال من يحيي العظام وهي رميم، اور یہ گستاخ کہتا ہے کون زندہ کرے گا یہ گل سڑ کے ان ہڈیوں کو جب وہ بسیدہ ہو چکی ہوں گی؟ اب اللہ تعالیٰ کی طرف سے جواب سنیں، قل يحييها الذي انشأها اول مره، اے نبی فرما دیجئے وہ زندہ کرے گا جس نے تمہیں پہلی دفعہ پیدا کیا تھا. بھئی کوئی کام پہلی دفعہ کرنا مشکل ہوتا ہے یا دوسری دفعہ کرنا مشکل ہوتا ہے؟ پہلی دفعہ. اور جس نے پہلی دفعہ پیدا کیا وہ دوسری دفعہ نہیں کر سکتا؟ ایک بے قدر بیج سے وہ اتنا بڑا درخت نہیں پیدا کر رہا. بخاری مسلم میں حدیث ہے کہ انسان جب گل سڑ کے مٹی ہو جاتا ہے، ریڑھ کی ہڈی کا ایک حصہ رہتا ہے، اللہ تعالیٰ اسی میں سے دوبارہ اس انسان کو زندہ کر لے گا. اللہ کے لیے کوئی مسئلہ نہیں، کوئی ایئر کریش میں بھی ختم ہو جائے، ہوا میں بکھر جائے اس کی راک، اللہ تعالیٰ اس کو زندہ کر لے گا، اللہ کے لیے کوئی مسئلہ نہیں ہے، الحمدللہ. تو اللہ تعالیٰ ماتا ہے کہ پہلی دفعہ بھی تو اس نے پیدا کیا. وہ بکل خلق علیم، اور وہ ہر مخلوق کو خوب جانتا ہے. الذی جعل لکم من الشجر الاخضر نارا، وہی اللہ ہے جس نے سبز درختوں میں سے تمہارے لیے آگ پیدا کی. ایک تو عرب کے اندر ایسے درخت بھی پائے جاتے تھے جن کے پتوں کو رگڑے تو آگ نکلتی تھی، اور ویسے عام درخت بھی دیکھیں سبز ہیں، ان کے اندر جو لکڑی ہے اس کو آپ جلاتے ہیں تو آگ حاصل کر لیتے ہیں، ٹھیک ہے جی، لیکن اس آگ کو دوبارہ کوئی لکڑی بنا سکتا ہے؟ نیور. لیکن اللہ دیکھ لیں کہ ٹنوں ٹن
بلینز آف ٹن لکڑی روزانہ بنا رہا ہے, سورج کی روشنی کو کنورٹ کر رہا ہے اس کے اندر. از اکول ٹو ایم سی اسکوائر کہا جاتا ہے نا, کہ جی وہ انرجی ماس تو انرجی میں کنورٹ ہو جاتی ہے لیکن انرجی کو ماس میں کوئی نہیں کنورٹ کر سکتا. ابھی تک تو سائنس پاسبل نہیں ہوئی ہے. آگ کو جلا کے آپ ہیٹ حاصل کرتے ہیں, لیکن اس ہیٹ لکڑی کو جلا کے اس ہیٹ سے دوبارہ لکڑی بنا لینا یہ پاسبل نہیں ہے. لیکن اللہ تعالیٰ دیکھے سورج کی روشنی سے کس طریقے سے بلینز اینڈ ٹریلینز آف ٹن لکڑی تیار کر رہے ہیں. تو اللہ تعالیٰ ہمارے اس کو تم تاپتے بھی ہو, فاذا انتم منہ توقدون اسے سلگھاتے ہو. اولیس الذی خلق السماوات والارض بقادر, کیا وہ اللہ جس نے آسمان اور زمین کو پیدا کیا وہ قدرت نہیں رکھتا؟ علی ان یخلق مثلہم, بلا کہ اس کی مثل اور مخلوقات کو پیدا کر لے. جس نے پہلی دفعہ اتنی مخلوقات پیدا کی وہ دوبارہ بھی زندہ کر سکتا ہے. بلا کیوں نہیں, وہو الخلاق العلیم, اور وہ پیدا کرنے والا اور سب کچھ جاننے والا ہے. انما امرہ اذا اراد شیئا ان یقول له کن فیکون, بھائی اس کا کہنا تو صرف اتنا ہی ہوتا ہے جب وہ کسی چیز کا ارادہ کر لے کہ ہو جا تو وہ چیز ہو جاتی ہے. فسبحان الذی بیدہ ملکوت, پاک ہے وہ ہستی جس کے ہاتھ میں بادشاہی ہے ہر چیز کی, کل شیء ہر چیز کی. وَإِلَيْهِ تُرْجَعُونَ, اور تمہیں مر کر اسی کی طرف لوٹ کر جانا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے جو حق بات ہم نے آج سنی ہمارے دلوں میں راسخ فرمائے. اگر جذبات میں میرے منہ سے کوئی غلط بات نکل گئی تو اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں سے معاف کر دے. ہمیں کتاب و سنت کی تعلیمات پر عمل کر کے دوسرے بھائیوں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے. سبحانک اللہم وبحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک واتوب الیک, وما علینا الا البلاغ المبین. جزاکم اللہ خیرا.